Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا آمين ثم آمين. تفسير سورة البقرة آيت نمبر 238. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا حافظوات حفاظت سے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آج کے اس سبق کے بالکل آغاز میں حکم دے رہے ہیں حفاظت کا. حفاظت کا حکم دیا جا رہا ہے کس چیز پر؟ علی الصلواتی, اپنی نمازوں کی حفاظت کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز کے اس حکم کے لیے, وہ نماز جو دین کا ستون ہے, وہ نماز جو جنت کی کنجی ہے, وہ نماز جس کے لیے آپ نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, کہ میری نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے, وہ نماز جو دین کا ایسا ستون ہے کہ جس کے بغیر دین کی عمارت تعمیر نہیں ہو سکتی, اس نماز کے لیے اللہ نے کہیں اقیم الصلاۃ اور اب یہاں پہ حافظ علی الصلوات کا حکم دی. نماز کی ادائیگی کا اور نماز کو پڑھنے کا حکم کہیں بھی نہیں آئے گا. نماز کے قائم کرنے کا حکم ہے اور یہاں پر نماز کی حفاظت کا حکم. گویا نماز کو صرف ادا نہیں کرنا, اس کو صرف ادا نہیں کرنا, اس کو صرف پڑھنا نہیں ہے, اس کو قائم کرنا ہے اور اس کی حفاظت کرنی ہے. اقیم الصلاۃ اور حافظوا علی الصلوات بنیادی طور پر ایک ہی چیز کے دو نام ہیں, ملتا جلتا ہی مفہوم ہے. نماز کی حفاظت بھی ایک وسیع پیمانے پر معاملہ اس کا موجود ہے اور یہ حکم جو ہے اس کا احاطہ بہت ایک وسیع دائرہ عمل پر ہے. اپنی نمازوں پر حفاظت, اور ایک بھی نہیں سبھی نمازوں پر حفاظت, اپنی ہی نہیں باقی بھی سب کی نمازوں کی حفاظت کرو. حافظ علی الصلوات, اپنی اپنے ارد گرد سب کی. نماز کی حفاظت اذان کے وقت ہی حفاظت ہے. اذان کا انتظار کرنا, اس کے کلمات کا جواب دینا, اس کے بعد کے مسنون کلمات اور مسنون دعاؤں کی حفاظت کرنا, یہ حافظ علی الصلوات کا پہلا مرحلہ. اس کے بعد باجماعت نماز کا اہتمام مردوں کی نماز کی حفاظت کے لیے لازمی ہے. اپنے وضو کے ساتھ اپنے جسم کی پاکی اور طہارت کا اہتمام نماز کی حفاظت ہے. ساتر لباس کا اہتمام اور ساتر لباس کو پہننا, یہ بھی نماز کی حفاظت کا حصہ ہے. اس کے بعد اپنے قبلے کا تعین اور قبلے کا اہتمام, اور پھر قبلہ رو کھڑے ہو کر تکبیر کہنے کے بعد نماز کی حفاظت کیا ہے. صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم ایسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون طریقہ نماز, نماز مسنونہ کے طریقے کی حفاظت, یہ نماز کی حفاظت ہے. میں اپنے ہاتھوں کی حفاظت, اپنے قدموں کی حفاظت, اپنے جسم کے ایک ایک عضو کی حفاظت کروں گی, میں اپنی نگاہ کی حفاظت کروں گی. جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ جس مرحلے پر جس مقام پر ہوتی تھی, میری نگاہ وہی رہے گی, یہ نماز کی حفاظت ہے. سنت کا جو طریقہ ہے اس کو قائم رکھنا, یہ نماز کی حفاظت ہے. نماز کے دوران میں صرف اپنے ہاتھ پاؤں اپنے جسم کے اعضاء اور اپنی آنکھوں کی نہیں, اپنے دل کی بھی حفاظت کروں گی, اپنی سوچوں کی بھی حفاظت کروں گی, دل میں آنے والے وسوسوں کی ایسی حفاظت کروں گی کہ یہ وسوسے خیالوں کی لڑی میں نہ بدل جائے. اور پھر تلاوت کے آداب اور تجوید کے اصولوں کی حفاظت کرنا,
قیام میں، رکوع میں، سجود میں، قرآنی دعائیں، مسنون دعائیں جو ادا کی جاتی ہیں، وہ تجوید کے حصولوں کی حفاظت کے ساتھ صحیح لب و لہجے اور لہن کے ساتھ ادا کی جائیں گی، یہ حفاظت ہے نماز کی۔ اور پھر حفاظت ہی کا معاملہ ہے کہ حفاظت میں اگر کوئی کمی ہو گئی، کچھ کوتاہی ہو گئی، تو سجدہ سہو پھر مزید حفاظت ہی کا تو ایک طریقہ ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد نماز کی حفاظت کیا ہے؟ سلام پھیرنے کے بعد نماز کی حفاظت پھر ایک وسیع درجہ ہے۔ وہ رویے جو میری نماز نے مجھے سکھائے تھے، مجھے ان رویوں کی حفاظت کرنی ہے۔ وہ وقت کی پابندی جو مجھے نماز نے سکھائی تھی، وہ با جماعت نماز کی اتحاد، اتفاق، بھائی چارہ، یگانگت، فرقہ واریت کی نفی، یہ سب تربیتیں جو مجھے با جماعت نماز نے کی تھی، اس ساری تربیتوں کی یاد دہانی رکھنا اور ان کو اپنے رویے میں محفوظ رکھنا، یہ بھی نماز کی حفاظت ہی کے زمرے میں۔ میری نماز نے مجھے پاک صاف جسم رکھنے، ساتر لباس کی جو تربیت کی تھی، اس ساتر لباس کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ اس سر کی اوڑھنی کو اٹھا کے پٹک کے پھینک نہیں دینا، یہ نماز کی حفاظت نہیں ہے۔ اس ساتر لباس کی حفاظت کرنا، اس پاک صاف جسم کی حفاظت کرنا، وہ جو عاجزی مجھے نماز نے سکھائی تھی، تکبر کی نفی باقی زندگی میں کر کے اس عاجزانہ رویے کی حفاظت کرنا، وہ جو ضبط نفس میں نے نماز پہ سیکھا تھا، اس ضبط نفس کے رویے اور تربیت کی حفاظت کرنا۔ اور پھر حافظوا علی الصلوات، صرف اپنی ہی نہیں، قو انفسکم و اہلکم نارا، صرف اپنی کنجی کی تیاری نہ کرو، اپنے اہل و عیال کی کنجیاں بھی تیار کرو جنت کی، اپنے اہل و عیال کی بھی نماز اور دین کے ستون تیار کرو۔ مامر اہلک بالصلاۃ، اپنے گھر والوں کی نماز کی تاکید کرنا، اور اپنے گھر والوں کی، اپنے ماتحتوں، اپنی اولادوں، اپنے ماتحتوں اور اپنے ازواج کی نماز کی حفاظت کرنا۔ اور پھر جہاں جہاں جس کا جتنا دائرہ کار ہے، اپنے معاشرے میں، اپنی گلی کوچوں میں، اپنی برادری میں، اپنے ارد گرد، جہاں جہاں جس کا جتنا جتنا رسوخ ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر کا پیغام پہنچا کر یہ نماز کا پیغام عام کر دینا۔ نمازوں کی حفاظت کرو، اور پھر خاص طور پر کون سی نماز؟ الصلاۃ الوسطی، نماز وسط۔ الصلاۃ الوسطی سے مراد کون سی نماز ہے؟ مفسرین اس سے مراد نماز عصر لیتے ہیں۔ نماز عصر، اگر آپ نمازوں کی پلیسنگ اور ٹائم ٹیبل کو بھی دیکھیں، تو سینٹرل نماز اور درمیانی نماز، دو نمازیں اوپر، فجر اور ظہر، اور دو دن کے بعد کے حصے، مغرب اور عشاء، درمیانی پانچ میں سے کون سی ہوگی؟ عصر کی نماز۔ اگر ہم ٹائم ٹیبل کو بھی پلیس کر کے دیکھیں، تو سینٹرل ٹائم اور ٹائم ٹیبل میں درمیانی اور منجلی نماز کون سی ہے؟ وہ عصر کی نماز ہے۔ اور ویسے بھی اس کی تفسیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارک کے الفاظ بھی موجود ہیں، اور یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا کا حصہ ہیں۔ یہ واقعہ ہے غزوہ احزاب کا، غزوہ خندق کا۔ ہوا کیا تھا؟ آپ کو پتا ہے کہ وہ جب اتنے بڑے لشکر مل کے حملہ آور ہونے کے لیے مدینہ کی بستی کی طرف امڑ کے آ رہے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کا مشورہ مان کر خندق کھولنے کا فیصلہ فرمایا۔ خندق کا کھودنا ایک بہت بڑا مرحلہ تھا بذات خود، اور صحابہ اکرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بنفس نفیس اس خندق کے کھودنے اور مٹی اور گارے کے ڈھونے اور چٹانوں کو توڑنے کے ہر ہر عمل اور مرحلے میں ساتھ شامل تھے، ایک دن کچھ ایسا ہوا کہ اس خندق کے کھودنے کی مشغولیت کی وجہ سے عصر کی نماز چھٹ گئی، آپ کی بھی اور صحابہ اکرام کی بھی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور میں نے نماز عصر کا تذکرہ کیا، تو آپ نے فرمایا، اور یہ کس وجہ سے ہوا تھا؟ کہ کافروں اور دشمنوں کے حملے سے مدینہ کی بستی کو بچانے کے لیے جو وہ خندق کھودی جا رہی تھی، یہ کافروں کے حملے کے اس دھمکی میں آ کے ہوا تھا۔ تو روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
اللہ ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، انہوں نے ہماری صلاۃ الوسطی فوت کروا دی۔ یہ وہ الفاظ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کے حوالے سے ہمیں حضرت عائشہ کے الفاظ پتہ چلتے ہیں کہ آپ نے اپنے ذاتی معاملات پہ کبھی کسی سے انتقام بھی نہیں لیا اور کسی کے لیے بد دعا کے کلمات ادا نہیں کیے۔ لیکن آپ کے ہاں نماز کی اہمیت کتنی ہے اس کا احساس اس سے ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ نماز عصر کی اہمیت اتنی ہے اس کا احساس ہو رہا ہے۔ وہ نماز جس کی قسم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے والعصر، دو ہی نمازوں کی قسم کھائی ہے اللہ نے، والفجر اور والعصر۔ یہ عصر کی نماز کی اہمیت کہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے ذاتی معاملے پر انتقام بھی لیا، کسی کو ذاتی معاملے پر بد دعا نہیں دی، لیکن جب نماز چھٹ گئی تو آپ نے ان مشرکین مکہ اور مشرکین جتھے کے لیے فرمایا، الہی ان کی گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، انہوں نے ہماری عصر کی نماز فوت کرا دی۔ آپ کی نماز سے محبت، آپ کی نماز کی تڑپ، آپ کی نماز سے دل کی لگن، اس کا احساس اور عصر کی نماز کی اہمیت پتہ چلتی۔ میری بہنوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو، وہ طائف کے پتھر برسانے والوں نے جب پتھر برسائے تھے نا، اتنے پتھر برسائے گئے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دعوت دین لے کر گئے تھے، دعوت حق لے کر جانے والوں کے پاس، ان کے پاس آپ دین حق کا پیغام لے کر گئے تھے، الٹے انہوں نے پتھر برسائے، اور کتنے پتھر برسائے گئے تھے کہ نالین مبارک خون سے بھر گئے تھے۔ آپ نڈھال ہو کے ایک دیوار کے سائے پر ٹیک لگا کر بیٹھ گئے تھے، رحمت الہی بھی جوش میں آئی تھی اور اللہ کے فرشتوں کو بھی غضب آیا تھا۔ حضرت جبریل امین کے ساتھ پہاڑوں کا فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوا تھا، اور اس نے کہا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ مجھے حکم دیں تو میں یہ پہاڑ گرا کر اس بستی کو پیس کے رکھ دوں۔ یہ ہے آپ کا رویہ، یہ ہے آپ کا طریقہ، خطاکار سے درگزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا۔ آپ نے فرمایا تھا، نہیں، مجھے امید ہے ان میں سے کچھ لوگ ایمان لائیں گے، اور ہوا بھی ایسا ہی تھا۔ لیکن آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ان لوگوں کے لیے نہ انتقام، نہ ان لوگوں کے لیے بدلہ، اور نہ ہی ان لوگوں کے لیے کوئی بد دعا کے کلمات، لیکن یہاں پر نماز سے محبت کا انداز دیکھ لیجئے، اثر سے نماز کی محبت کا انداز دیکھ لیجئے کہ اس پر یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بے ساختہ نکلتے۔ اللہ ہمیں عصر کی نماز کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں نمازوں کو قائم رکھنے اور نمازوں کے ساتھ جڑنے والا بنا دے۔ عصر کی نماز، وہ نماز جس کی خاص یہاں پہ حفاظت کی تاکید، جس کو اللہ نے نماز الصلاۃ الوسطی کہا، اور جس کی قسم اللہ نے قرآن میں کھائی، یہ تین معاملات قرآن میں اور حدیث میں الفاظ موجود ہیں۔ آپ نے ان لوگوں کے لیے بد دعا فرما دی، عصر کی نماز کے حوالے سے آپ نے نفاق کی علامت بھی بیان فرما دی۔ حدیث کے الفاظ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ منافق کی عصر کی نماز ہے، یہ منافق کی عصر کی نماز ہے، یعنی کوئی کلمہ گو اگر عصر کی نماز پڑھ رہا ہے اور اس انداز میں پڑھ رہا ہے تو آپ کے نزدیک وہ شخص منافق ہے۔ اللہم لا تجلنا منہم، اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی۔ آپ نے فرمایا یہ منافق کی اثر کی نماز ہے کہ وہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے، وہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ سورج کے غروب ہونے کا وقت ہے نا، وہ سورج کو تکتا رہتا ہے، یعنی خالی دماغ، خالی ذہن، کوئی بہتر کام کرنے کو ہے نہیں، بس سستی ہے، ڈھیلا ہو گیا، سستی ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل، اللہ اس سستی سے بھی بچا لینا، اللہ کاہل نہ ہونے دینا، اللہ سست نہ بنا دینا۔ وہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ زردی میں آتا ہے، یعنی غروب ہونے لگتا ہے، پھر وہ اٹھتا ہے اور وہ عصر کی نماز پڑھتا ہے۔ اور آپ نے حدیث میں مفہوم بتا رہی ہوں میں الفاظ کا، کہ نماز بھی کیا پڑھتا ہے، وہ چار ٹھونگے مارتا ہے اور اس میں بھی اللہ کو کم ہی یاد کرتا ہے۔ یہ منافق کی عصر کی نماز ہے۔
نمازوں میں بے جا کی سستی، اس کو ڈیلے کرنا، اس کو پوسٹ پون کرنا، اس میں ٹال مٹول کرنا، اے اٹھوں نماز پڑھوں، یہ رویہ، یہ منافقانہ رویہ ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز کے حوالے سے فرمایا، جس شخص کی عصر کی نماز چھٹ گئی، یہ وہ جو بازاروں میں، گلیوں میں، کوچوں میں پھرتے ہوئے ٹی پارٹیوں اور کمیٹی پارٹیوں میں چھٹ جاتی ہیں نا بڑے آرام سے، آسانی سے، وہ ڈائر کے پاس کھڑے ہوئے دوپٹہ رنگ رہے ہیں، وہ لیسوں کی دکان میں کھڑے ہوئے لیسے میچ کر رہے ہیں، ہے نا، وہ شرٹ پیس لے کے سارے بازار میں گھوم رہے ہیں، شلوار کا ٹکڑا میچ کر رہے ہیں، یہ عصر کی نماز چھٹ جاتی. حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا، جس شخص کی عصر کی نماز چھٹ گئی، اس کا گویا گھر بار مال اہل و عیال لٹ گیا. اور یہ تنبیہ حدیث کی آنے کے بعد صحابہ اکرام کا مدینہ کی بستی میں حال یہ تھا کہ جب پتہ چل جاتا تھا کہ کسی کی عصر کی نماز چھٹ گئی ہے تو وہ واقعی ایسے تعزیت کرنے جاتے تھے کہ جیسے کسی کا کوئی رشتہ دار فوت ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نمازوں کی اہمیت کو سمجھنے اور اللہ سبحانہ تعالی ان نمازوں کے خشوع اور خضوع میں اضافہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ان نمازوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اللہ ان نمازوں میں ہمارا دل لگا دے. اللہ ان نمازوں میں اب ہمیں لطف آنے لگے، اللہ ہمیں سرور آنے لگے. یا ارحم الراحمین، ہماری جیسی بھی نمازیں ان کو قبول فرما لینا. اللہ ان کا بڑھا چڑھا کے اجر عطا فرما کے انہی کو ہماری جنت کی کنجیاں بنا دینا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں اور نسلوں کو نماز کا قائم کرنے والا بنا دینا. تو نمازوں کی حفاظت کرو، اور خاص طور پہ صلاۃ الوسطی، اور پھر نمازوں میں کھڑے کیسے ہو، قوموا للہ قانتین، اللہ کے فرما بردار بن کے کھڑے ہوا کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ، بس اگر تم خوف کی حالت میں ہو، بدمنی کی حالت میں ہو، تو خواہ پیدل ہو خواہ سوار ہو، جس طرح ممکن ہو نماز پڑھ لو. نماز کی چھٹی یاد رکھیے گا، کہیں نہ سفر میں، نہ حضر میں، نہ بیماری میں، جب تک ہوش میں ہوش ہے، جان میں جان ہے، نماز نماز ہے. اور جب امن میسر آ جائے تو اللہ کو اس طریقے سے یاد کرو جو اس نے تمہیں سکھا دیا، جس سے تم پہلے ناواقف تھے. تمہیں سے جو لوگ وفات پا جائیں اور پیچھے بیویاں چھوڑ رہے ہوں، تو ان کو چاہیے اپنے بیویوں کے حق میں یہ وصیت کر جائیں کہ ایک سال تک ان کو نان نفقہ دیا جائے گا. گویا پیچھے بیوہ کی عدت بتائی گئی، اب اس فوت ہونے سے پہلے اس شوہر کو اپنی بیوہ بیوی کی حفاظت کے لیے ایک مالی اس کو کفالت فراہم کرنے کے لیے طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ وہ یہ وصیت کر دے کہ ایک سال تک ان کو نان نفقہ دیا جائے گا. شوہر کی زندگی میں تو نان نفقہ، اور رجال قوامون علی النساء بما انفقو، مرد قوام ہے کیونکہ وہ خرچ کرتے ہیں. خرچ کرنا، مال، نان نفقہ دینا مردوں کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ شوہر ہے، چاہے وہ باپ ہے، چاہے وہ بھائی ہے. شریعت ہمارا دین عورت کے اوپر معاشی بوجھ نہیں ڈالتا. زندگی میں نان نفقہ شوہر دے رہا تھا، اب شوہر فوت ہو گیا تو اسے کہا گیا فوت ہونے سے پہلے تم اپنے وارثوں کو یہ وصیت کر دو کہ ایک سال تک ان کو نان نفقہ دیا جائے گا اور وہ گھر سے نکالی نہیں جائیں. پھر اگر وہ خود نکل جائیں تو اپنی ذات کے معاملے میں معروف طریقے سے جو کچھ بھی کریں، اس کی کوئی ذمہ داری تم پر نہیں. اللہ سب پر غالب اقتدار رکھنے والا ہے، حکیم اور دانا ہے. اسی طرح جن عورتوں کو طلاق دے دی گئی ہو، انہیں بھی مناسب طور پر کچھ نہ کچھ دے دلا کر رخصت کیا جائے، یہ حق ہے متقی لوگوں پر. یہاں پر ایک بیوہ کے لیے ایک سال کے نان نفقے کی وصیت کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ سورہ نساء کے وراثت کے احکامات جب نازل ہوئے تو اس کے بعد ایک بیوہ کو اس کے شوہر کے مال میں سے جب حصہ دلوا دیا گیا تو اس وصیت کا حکم اب منسوخ ٹھہرا. شوہر کی وفات کے بعد ہی جب وراثت کے معاملات سیٹل ہو جائیں گے اور اس کو شوہر کے مال میں سے حصہ مل جائے گا، چاہے وہ آٹھواں حصہ ہے، چاہے وہ چوتھا حصہ ہے جو وراثت کے احکامات کے ترکے کے مطابق ہوگا، تو اس کے بعد اس کی تاکید اکثر مفسرین کی نظر میں موجود نہیں. اسی طرح اللہ اپنے احکامات تمہیں صاف صاف بتاتا ہے، امید ہے کہ تم سمجھ بوجھ سے کام کرو گے. تم نے ان لوگوں کے حال پر کچھ غور کیا جو موت کے ڈر سے اپنے گھر بار چھوڑ کر نکلے تھے اور ہزاروں کی تعداد میں تھے،
ये कौन थे, क्या हुआ? अल्लाह ने उनसे फरमाया मर जाओ। मौत के डर से निकले थे और फिर अल्लाह ने कहा मर जाओ, फिर क्या हुआ? फिर उसने उनको दोबारा जिंदगी बख्शी। हकीकत यह है कि अल्लाह इंसान पर बड़ा फजल फरमाने वाला है, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। ये जो वाक्या बताया जा रहा है कि वो हजारों की तादाद में थे, वहुम उलूफुन हदर अल मौत, वो निकले थे, ये कौन से लोग थे? मुफस्सरीन बताते हैं कि ये वाक्या तारीख में खरूज बनी इसराइल के वाक्य के नाम से जाना जाता। खरूज कहते हैं निकलना, बनी इसराइल, खरूज बनी इसराइल का वाक्या। ये वाक्या क्या हुआ और कैसे हुआ? बनी इसराइल की एक बस्ती थी, उस बस्ती में अल्लाह की तरफ से, उस बस्ती में एक वबा फैली और वो वबा ऐसी फैली कि वो वबा जो, उस वबा के डर से वो लोग उस बस्ती में से निकलने लगे। वबाओं के हवाले से ताऊन की वबा जो इस बस्ती में फैली, इनके नबी की तालीमात, फिर मैं दोहरा रही हूं, बनी इसराइल की बस्ती है, ताऊन की प्लेग की वबा इनके अंदर फैली और इनकी नबी की तालीमात ने इनको इस बात पर पाबंद किया था, इनको ये अदब और सलीका सिखाया था इनके नबी, इस बस्ती के नबी की तालीमात ने, कि जब किसी बस्ती में या इलाके में ताऊन की वबा फैले तो वो लोग वहां से बाहर ना निकले। लेकिन इन लोगों को, आगे चलने से पहले वैसे एक बात और भी देख लीजिए, ये बनी इसराइल को उनके नबी ने यह बात बताई थी और बिल्कुल मनोन इसी से मिलती जुलती बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में भी मौजूद है। बात क्या पता चल रही है? सब अंबिया की तालीमात, बातें और अहकामात बुनियादी तौर पर एक ही जैसे थे। क्यों? क्योंकि सबकी अहादीस और सबकी बातों का जरिया एक रब की वही थी और सब नबियों का दीन दीन इस्लाम ही था और सब रबियों का असल हाकिम, असल माबूद एक रब वाहिद ही था। जब जरिया एक था, दीन एक था, तालीम एक थी, तो सब नबियों की बातें गोया मिलती जुलती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज के मुताबिक भी यही इंस्ट्रक्शंस और गाइडलाइंस मौजूद हैं कि जब किसी इलाके में कोई वबा फूटे, कोई इंफेक्शियस डिजीज, कोई वबा फूटे, यानी वो बीमारी जो एक से दूसरे को, छूतछात से जो बीमारी लगती है, उनको वबाएं कहते हैं। जब किसी इलाके में कोई वबा फैले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वहां के इलाके, और ये खास ताउन के लिए अल्फाज मौजूद हैं हदीस में, वहां के इलाके के लोगों को चाहिए कि वो बाहर ना निकले और बाहर के लोगों को चाहिए कि वो इस इलाके में ना आए। ये हदीस अगर आप पढ़े ना, तो आप अगर जरा सा सोचे तो आप इस बात पर बड़ी आसानी से समझ लेंगे कि नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उम्मी थे, अनपढ़ थे, और ये जो आपने इंस्ट्रक्शन दी है वबाई अमराज को रोकने की, आज अगर हम अपनी मेडिकल साइंसेस को देखें तो शायद कुछ सदियां पहले इन्फेक्शस डिजीजेस को कंट्रोल करने के लिए और इन्फेक्शन की प्रिवेंशन के लिए ये साइंटिफिक असूल साइंटिस्ट को भी नहीं पता थे। ये तो जब जरासीम और वायरसेस और बैक्टीरिया और ये सब माइक्रोस्कोप्स में दरियाफ्त हुए और वबाई अमराज की वजूहात पता चली, तब डॉक्टरों को और साइंटिस्ट को ये बात पता चली कि इन्फेक्शंस को कंट्रोल करने के लिए और वबाई अमराज को कंट्रोल करने के लिए नकलो हरकत को रोकना है, और आज इंटरनेशनल लॉज मौजूद हैं। ये अब कुछ सदियां पहले साइंस ने तरक्की करके ये इंटरनेशनल लॉज दरियाफ्त किए और नबी उम्मी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बाने मुबारक पर ये साइंटिफिक लॉज आज से 1400 साल पहले जारी हो गए। दीन की तालीमात, बेहतरीन इल्म, दीन की तालीमात और हदीस का जरिया फिर क्या है? हदीस का जरिया नो डाउट ला रैब है इस मामले में कि हदीस का जरिया वही इलाही है, वरना नबी उम्मी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बाने मुबारक पर इतनी इतनी इल्मी और इतनी साइंटिफिक बात वही के जरिए के अलावा इसका और कोई जरिया नहीं। इस बात पे शरा सदर हो जाइए कि वही ही हदीस का जरिया है। बहरहाल खरूज बनी इसराइल के वाक्य पर अगर हम वापस आए तो उन बस्ती वालों पर उनके नबी की तालीमात का मामला यह था कि उनको
उनको मना किया गया था कि वो अपने उस इलाके से ना निकलेंगे ना बाहर से कोई आएगा, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, इनको अपनी अपनी मौत का डर, इनको अपनी अपनी जान का डर, खुद को ताउन के मुब्तला होने का खौफ आया, और फिर इन लोगों ने क्या किया, इस बस्ती में अपनी अपनी जान बचाने के लिए भाग गए। अब जब ये अपनी अपनी जान बचाने के लिए भागे तो इनसे बेसिकली कमी क्या हुई थी, अल्लाह के अहकामात की नफी, अपने नबी के तालीमात की नफी, अपने रिश्तेदारों बीमारों अजीजों के रिश्तों को काट के उनको तन्हाई में बीमारी में तड़पते हुए छोड़ने का जुल्म और ज्यादती और अयादत और तिमारदारी की कमी का गुनाह इनसे हुआ। और पीछे मुतहर्रिक कॉज क्या थी, अपनी जान और अपनी जात की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब आ गई। अल्लाह को इनका ये मौत के खौफ से भागना, अल्लाह की नाफरमानी और रब पर तवक्कुल की कमी इस कदर नापसंद हुई कि जू ही ये हजारों की तादाद में ये बस्ती से बाहर मुंतकिल हुए, अल्लाह के हुक्म सादिर हुआ और ये सब के सब मर गए, सब के सब को मौत आ गई। मौत तो अल्लाह के हाथ में है ना, मौत से डर के भागना, मौत से फरार करना मौत से बचाया नहीं करता। मौत की जो जब जहां जगह लिखी है, मरने वाले ने भाग के वहां खुद पहुंच जाना है। अल्लाह सुभान तआला कुरान में खुद कहते हैं कि अगर तुम अपनी मौत के डर से भागोगे और मौत जिस वक्त तुम्हारी आनी है, तो तुम अगर पक्के किलों में भी तुम्हारी मौत का वक्त होगा तो तुम्हें पक्के किलों में भी वहां पे भी मौत आ जाएगी। तो लिहाजा इस सारे वाक्य से अल्लाह पर तवक्कुल का पैगाम, मौत से बेखौफ होकर अल्लाह की अतात पूरे तवक्कुल से करने का पैगाम सिखाया जा रहा है। और बिल्कुल ऐसा ही पैगाम अगर हम देखें तो एक बहुत बड़े सिपा सालार हजरत खालिद बिन वलीद की जिंदगी से भी मिलता है। सैफुल्लाह का लकब है हजरत खालिद बिन वलीद का। सारी जिंदगी सहाबा इकराम से जरा देर में इन्होंने इस्लाम तो कबूल किया, लेकिन देर से आने के बाद दौड़ बड़ी खूबसूरत लगाई, सैफुल्लाह का लकब पाने में कामयाब, बड़े जबरदस्त सिपा सालार थे, बड़ी जंगें लड़ी, बड़े जंगी मारके, और हर जंगी मारके से पहले हमें पता चलता है कि हर जंग में जाने, हर मारके में जाने, हर रोज जंग में जाने से पहले अल्लाहुम्मा रज़ुकना शहादतन फी सबीलिक की तलब और तड़प से जाते। याद रखिएगा फतह मिलती भी उन्हीं को है जो सर से कफन बांध के जाते हैं। जब तलब और तड़प इतना हो रब को राजी करने का, फिर ऐसों के साथ ही अल्लाह की फतह और नुसरत शामिल हाल होती। हर मैदान में हर जंगी मार्के में शहादत के शौक से लबरेज होकर जाते थे, और हमें तारीख के औराक में पता चलता है कि उनके जिस्म पर कोई एक चार उंगलियों के बराबर जगह नहीं थी जहां किसी न किसी तलवार का गहरा जख्म ना हो। इतने जख्म खाए, इतनी दुआएं मांगी, इतनी जंगें लड़ी, इतने मार्के हुए, और इतनी शदीद ख्वाहिश और आरजू के बावजूद ये मुजाहिद दीन फौत कहां होते हैं, बिस्तरे मर्ग पर बीमारी के साथ। और ये तबई मौत के वक्त हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया था, बुजदिलों को और मौत से डरने वालों को मेरी मौत का पैगाम दे दो, अगर जिहाद में जाने और किताल फी सबीलिल्लाह और मैदान जंग में मुसलमानों के काफरों के सामने सामने से जान जानी होती तो मैं शायद उनमें से सबसे पहला होता। बुजदिलों और मौत से डरने वालों को मेरी मौत का पैगाम दे दो। और वाकईतन इन आयात में ये 32nd रकू जो है, इसके आगाज में बुनियादी तौर पर अल्लाह सुबहाना ताला जिहाद फी सबीलिल्लाह की तरफ मुसलमानों को माइल करना चाहते, जिहाद फी सबीलिल्लाह की तरफ माइल किया जा रहा है। और जिहाद माल से भी होता है और जिहाद जान से भी होता है, जिहाद बिल माल और जिहाद बिल नफ्स, और भी किस्मों का जिहाद है, इंशाल्लाह वजाहत से उस पर बात होगी। लेकिन और वैसे भी आप देखें कि जिहाद करने और अमली तौर पर मुश्रिकों या काफरों के खिलाफ मैदान जंग में कूद जाने की रुकावट बुनियादी तौर पर दो खौफ ही होते हैं, एक तो जान के जाने का खौफ और दूसरा पीछे से कारोबार और माल के बर्बाद होने का खौफ। और जिहाद बिल माल में भी रुकावट माल ही की मोहब्बत होती है। तो बुनियादी तौर पर इन आयात में मुसलमानों को वो जो पीछे कहा गया, या अय्युहल लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, कि तुम्हारे लिए
قتال اور تمہارے لیے جنگ کا حکم لکھ دیا جائے گا. تو لہٰذا اس قتال کی طرف اور اس جہاد فی سبیل اللہ کی طرف مائل کرنے کے لیے وہ جو دو بنیادی خوف ہیں, جان کے جانے کا خوف اور مال کے خسارے کا خوف, بنیادی طور پر ان آیات میں مجاہدین دین مومنوں کے اندر تیار کرنے کے لیے وہ دونوں خوف نکالے جا رہے ہیں. پہلا خوف نکالنے کے لیے خروج بنی اسرائیل کا واقعہ سنایا گیا, اور اب پھر دوسرا خوف, مسلمانوں اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور یاد رکھو اللہ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے. تم میں سے کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دیتا کہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کے واپس کرے, گھٹانا بھی اللہ کے اختیار میں اور بڑھانا بھی, اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے. اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا مشکل ضرور ہے, اور ظاہر ہے اس شخص کے لیے جس کے دل میں مال کی محبت ہے. جس کے دل میں مال کی نہیں اللہ کی محبت ہے یا جنت کی حرص ہے, اس کے لیے تو جیب میں ہاتھ ڈال کے مٹھی بھر کے مال خرچ کر دینا اس کے لیے مشکل نہیں ہے. وہ تو اس مٹھی سے کیا, وہ تو جنت کا سودا کر رہا ہے, رب کی رضا پانے کی کوشش کر. لیکن جس کے دل میں مال کی محبت ہے اس کے لیے خرچ کرنا مشکل ہے, کیونکہ جب خرچ کیا جاتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ یہ آٹومیٹک سی فیلنگ ہوتی ہے, میں دے رہی ہوں پتہ نہیں اب تو گیا, میرے ہاتھ سے گیا. اپنی خواہشات پر خرچ کرنا مشکل ہے, راہ للہ دیتے پہ تو واپس ملنے کا دنیاوی طور پر امکان بھی نہیں ہے, تو اس لیے یہ مشکل ہے. انفاق کی آیات جہاں بھی آئیں گی, وہ جو احساس کہ جو میرے ہاتھ سے گیا وہ گیا, اس کی نفی کی جائے گی یہ بتا کر کہ جو تم اس دنیا میں اپنے ہاتھ سے اللہ کی رضا میں اور اس کی راہ میں خرچ کرو گے وہ اللہ تمہیں کئی گنا بڑھا چڑھا کے اس دن واپس کرے گا جب تم خالی ہاتھ ہوگے. جس دن تمہارے پاس کچھ نہیں ہوگا, تمہارا کوئی مال متاع جائیداد کاروبار اگلے پچھلے رشتہ دار, کوئی تمہارے حمایتی نہیں ہوں گے, کوئی تمہارا ساتھی نہیں ہوگا, خالی ہاتھ تن تنہا تم ہوگے, لقد جئتمونا فرادا, اس دن اللہ تمہیں یہ مال تمہارے اجر کی شکل میں لوٹائے گا تاکہ خرچ کرنا آسان ہو جائے. یہی اللہ نے فرمایا, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, تم میں سے کوئی ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے. یاد رکھیے گا جب یہ قرآن کی آیات آتی تھی تو صحابہ اکرام ان آیات کو سوچتے تھے, اندھے بہرے ہو کر نہیں گرتے تھے, ان پر غور کرتے تھے, ان کو سوچتے تھے, تفکر کرتے تھے. اور پھر یہ بھی نہیں, آج بھی قرآن کی آیات بہت سے لوگ سوچتے بھی ہیں, غور فکر بھی کرتے ہیں, اور بہت سے سن کے جھومتے بھی ہیں, مسرور بھی ہوتے ہیں, پھر روتے بھی ہیں, لیکن بس رو کے ختم ہو جاتے ہیں. صحابہ اکرام یاد رکھیے گا ان کا رویہ یہ نہیں تھا, وہ سنتے تھے, سمجھتے تھے, غور کرتے تھے, اپنی امپلیکیشنز دیکھتے تھے, اور پھر عمل کرتے تھے, ریئیکٹ رسپونڈ کرتے تھے, عمل کرتے تھے صحابہ. اور یہی صحابہ کی کامیابی کا ذریعہ تھا, رضی اللہ عنہم و رضو عن, ان کے ایمان اور دین کے فہم کی وجہ سے نہیں تھا, قرآن کے سمجھ کی وجہ سے نہیں تھا, قرآن کے تفکر اور تدبر کی وجہ سے ان کے ساتھ رب راضی نہیں تھا. رب راضی یہ تھا کہ سمجھنے کے بعد وہ عملی تھے, متحرک تھے. یہ آیت آئی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, اس کے علاوہ بھی قرآن کی اور جگہوں پہ بھی آیت آئی. یہ آیت جب آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ وحی کی آیات جو آتی تھی نازل ہوتی تھی, آپ اس وقت صحابہ کی محفل میں ہوتی تھی تو سنائی جاتی تھی. رابی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی اور آپ نے یہ آیت سنائی تو محفل میں ایک صحابی کیسا ریئیکٹ کر رہے ہیں, حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالی عن, رابی کہتے ہیں کہ وہ فوراً کھڑے ہو گئے اور انہوں نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہمارا اللہ ہم سے قرض مانگتا ہے؟ کیا ہم سے اللہ قرض مانگتا ہے؟ روی کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں ابو دحدہ, اللہ تم سے قرض حسنہ مانگتا ہے اور اس کے بدلے تم سے جنت کے باغات کا وعدہ فرماتا ہے. روی کہتے ہیں کہ حضرت ابو دحدہ نے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ماں باپ آپ پر قربان, میرے دو باغ ہیں, گوار رہے میں نے یہ دونوں باغ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے ڈالے. یہ ہے وہ عملی رویہ, میں نے دونوں باغ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے ڈالے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو دحدہ, ایک باغ
एक बार कर्ज़े हसना में दे दो, एक अपने लिए रख लो। हजरत अबू दहदा ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवार रहिए, मैंने उनमें से बेहतर और बड़ा आला बाग अल्लाह सुबहान तआला के लिए पेश कर दिया। मेरे रवायात से पता चलता है कि उनका वो बाग था जो बहुत ही उम्दा था, इसमें खजूर भी थी, इसमें अंगूरों के भी पौधे थे, इसमें कुआं भी था, और सबसे बढ़कर इनका अपना घर भी उसी बाग में था, अहले खाना भी उसी घर में आबाद थे। तो दोनों बागों में से जो बेहतर था, जहां अपना रेजिडेंस भी था, जहां अपनी रिहाइश भी थी और अहले खाना भी। लेकिन अल्लाह ने कुरान में कहा ना कि जब, आज ही के तर्जुमे में था, कि जब तुम अल्लाह सुबहान तआला के राह में देने लगो तो गंदा नाकिस रद्दी नाकारा ना छांटने लगा ना, कि उसको अल्लाह की राह। अब अल्लाह को देना है, एक घर वालों के लिए रखना है, एक अल्लाह को देना है, तो मैं अल्लाह को कौन सा दूंगा जो ज्यादा बड़ा है, जो ज्यादा आला है, जो बेहतर है। ये बाग अल्लाह सुबहान तआला के लिए कर्ज़े हसना के लिए वक्फ किया। रावी कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जन्नत की दुआ की। हजरत अबू दादा अपना एक बाग, दोनों में से एक बाग देखे, बड़े खुश हैं, शादा फरहा कंटेंटेड, कोई रिग्रेट नहीं हो, दो में से एक चला गया अब क्या बनेगा, सोसा फिन का मादा हो गया, घर कहाँ जाएगा, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई एंग्जाइटी नहीं, खुश है, शादा है, फरहा है, अल्लाह को कर्ज दिया, युज़ाफ़ु अज़ाफ़न कसीरा, मेरा रब तो बढ़ा के दे। याद रखिएगा, खर्च कर वो ही सकता है जिसको रब के वादों पर यकीन हो, जिसको ये, जिसको अल्लाह की पहचान हो, जिसको फिक्र आखरत हो, जिसका अकीदा आखरत रास्ते हो। शादा फरहा कंटेंटेड, खुश बखुश, मैंने अल्लाह के साथ सौदा चुका लिया, मैंने तो जन्नत के बागात का सौदा कर लिया, और दुनिया का बाग जन्नत के बाग के मुकाबले में है, बड़े शादा फरहा जाते हैं। अब ये बाग अपना तो है ही नहीं ना, उस बाग के बाहर एक दीवार है, दीवार के बाहर ही खड़े हो जाते हैं और फिर अंदर अपनी बीवी को आवाज लगाते हैं, उम्मे दादा, ये बाग मैंने अल्लाह को कर्ज़े हसना दे डाला है, और इसके बदले अल्लाह से अपने लिए जन्नत के आला बागों का उम्मीदवार हूं। ये बीवियां भी ऐसी होती थी, ये वही है ना जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जमा किए जाने के लायक क्या है चीजें, शाकिर दिल, जाकिर जबान, साबिर जिस्म, और दीन के मददगार अजवाज। ये दीन के मददगार अजवाज ऐसे होते थे, उम्मे दादा अंदर हैं। आज के दौर की कोई खातून होती ना तो फौरन कहती हैं, घर दे आयो, सारा ही दे आयो, मुझे कहां लेके जाओगे, मैं कहां रहूंगी, वो मेरी जेठानी का इतनी बड़ी कोठी, वो मेरी नंद की इतनी बड़ी रेजिडेंस, मैं कहां जाऊंगी, मुझे फुटपाथ पर रखोगे, तुम्हें तो भूत सवार हो गया, तुम्हारी तो मत मारी गई, कुछ नहीं। ऐसे तुम्हें दादा थोड़ा सा जो अपना सामान जरूरी है, और अपने बच्चे उनको उंगली लगाती हैं, बाहर निकलती हैं और दीवार के परे खड़े हुए शौहर को कहती हैं, अबू दादा सौदा खूब किया, अबू दादा सौदा खूब किया। या अरहमुर राहिमीन, अल्लाह सुबहाना ताला हमें भी ऐसे दीन के मददगार अजवाज बना दे। अल्लाह सुबहाना ताला, अल्लाह हमें निगाहों की वसत अता फरमा, अल्लाह दिलों में फराखी अता फरमा, अल्लाह अकीदा आखरत मजबूत और रासिख कर दे, अल्लाह फिक्र आखरत गालिब कर दे। या अरहमुर राहिमीन, उस जन्नत का हिर्स और उस जन्नत की शौक इतनी बढ़ा दे अल्लाह, वो जन्नत का हुसन हमारी आंखों में ऐसे समा जाए कि उस जन्नत के हुसन से मसरूर होके हम हाथ खोल कर खुले दिलों से खर्च करने वाले बन जाए। या अरहमुर राहिमीन, हमारे घर के मर्द, हमारे बेटे, हमारे शोहर, अल्लाह सुबहाना ताला जब वो खर्च करके आए तो अल्लाह हमें उनकी भी मुआविन और मददगार बनने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तवक्कुल और अल्लाह कनाहत के जेवरात से आरास्ता फरमा। अल्लाह हमारे शोहर, हमारे बेटे, अल्लाह वो दीन के लिए अपना वक्त लगाएं, अपना वक्त खर्च करें, अपनी सलाहियतें खर्च करें, अपना माल खर्च करें, तो अल्लाह हमें उनका मुआविन और मददगार बना देना, और अल्लाह हमारे इस तआवुन की बुनियाद पर हमें उनके उस अजर में भी बराबर का हिस्सेदार बना देना। अल्लाह जन्नत का हरीस बना, जन्नत का सौदागर भी बना, और अल्लाह जन्नत की कीमतें इस जिंदगी की मोहलत में अदा करने वाला खुश नसीब भी बना। रब्बी इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्ना।
پھر تم نے اس معاملے پر بھی غور کیا جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد سرداران بنی اسرائیل کو پیش آیا تھا انہوں نے اپنے نبی سے کہا ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جنگ کریں یہ کیا واقعہ تھا اس واقعے کی روداد اور اس کا تاریخی پس منظر تھوڑا سا سن لیجئے پھر آپ کو وعدہ سمجھ آ جائے گا اور واقعے کو ہم آگے پڑھتے چلے جائیں گے اگر بنی اسرائیل کی تاریخ جو ہم نے سورہ بقرہ میں پہلے پڑھی اس کو ہلکا سا دہرا لیجئے آپ کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو اس دریا کے پار جب عافیت سے لے کر گزر گئے تو قوم کو صحرا میں آباد کیا گیا وہاں ان پر چشمے جاری کیے گئے ان پر من سلوا بادلوں کا سایہ کیا گیا اور ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی رحمتوں سے نوازا اور ان کو شریعت موسوی علیہ السلام کے احکامات وہ تختیوں اور لوہوں اور سلوں پر کندھا کر کے دے دیے گئے مقصد کیا تھا اتنی سہولتیں دی جا رہی ہیں تم شریعت موسوی علیہ السلام کو پڑھو سیکھو اور اس کو معاشرے میں اس کی علاقے اللہ کی زمین کے اوپر اللہ کے دین کو غالب کرو اور نافذ کرو اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے احکامات بھی دے دیے گئے دین کے طریقے بھی سکھا دیے گئے نعمتوں سے نواز بھی دیا گیا تو جب یہ کچھ قدرے اپنے قدموں پر کھڑے ہونے کے قابل ہوئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ان بنی اسرائیل کے پیروکاروں کو یہ حکم دیا کہ جاؤ اب اپنا آبائی وطن آبائی وطن کون سا تھا میں نے آپ کو تب بنی اسرائیل کی تاریخ کے موقع پر بتایا تھا فلسطین فلسطین کا وہ علاقہ جو انبیاء علیہ السلام کا جائے پیدائش بھی تھا مولد بھی تھا ان کا وطن بھی تھا ان کی بستی بھی تھا اور نبیوں کی لڑی یہیں چلی تھی حضرت ابراہیم حضرت اسحاق حضرت یعقوب اور یہاں سے پھر حضرت یوسف علیہ السلام مصر اور پھر مصر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے پھر واپس بنی اسرائیل فلسطین میں منتقل ہوئے اب جب یہ صحرا میں آباد تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ان پیروکاروں کو یہ حکم دیا ایک حکم دیا اور ساتھ ایک وعدہ کیا حکم یہ دیا کہ جاؤ اب اپنے آبائی مسکن فلسطین کو فتح کر لو جہاد کا حکم دیا قتال فی سبیل اللہ اور جہاد کا حکم دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کو لیکن حکم کے ساتھ ساتھ اللہ نے ان کو فتح اور نصرت کا وعدہ بھی دیا حکم دیا کہ جاؤ فلسطین کو جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کے ذریعے فتح کرو اور ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی وعدہ کر دیا تم حملہ آور ہوگے تم قتال اور جہاد کے ساتھ جاؤ گے تو فتح اور نصرت تمہاری شامل حال ہوگی لیکن یہ قوم ڈھیٹوں کی قوم تھی زدیوں کی قوم تھی اس قوم نے کیا کیا اللہ کے حکم کی فوری اطاعت کے بجائے خود زیادہ سیانے انشاءاللہ یہ واقعہ آگے آئے گا یہ زیادہ سیانے سمجھدار بنے تھے انہوں نے کمیٹی لوگوں کی تیار کی کہ جا کے تحقیق کریں کہ فلسطین کے حالات کیسے ہیں یہ کمیٹی جب لانچ ہوئی تھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو جنہوں سرکردہ لوگوں کو بھیجا گیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو بلا کے کہا تھا کہ دیکھو فلسطین کے حالات کی خبر لے کے جب پلٹو گے تو اعلان نہ کرنا پہلے آ کے مجھے خبر دینا پھر میں نے جیسے معاملہ نمٹانا ہوگا میں نمٹاؤں گا بہرحال کیا ہوا یہ جو سرکردہ لوگ سربراہ بنا کے بھیجے گئے تھے فلسطین کی تحقیق کرنے کے لیے جب وہاں گئے انہوں نے فلسطین کے حالات دیکھے اور دیکھا کہ وہ لوگ بڑے مضبوط ہیں اور وہ بڑے طاقتور ہیں تو انہوں نے شہر میں بجائے اس کے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تاکید کے مطابق ان کے پاس آتے ان لوگوں نے شہر میں گھستے ساتھ ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیا کہ فلسطین کے لوگ وہ تو بہت طاقتور ہیں وہ تو اونچے لمبے قداور ہیں تم تو ان کے سامنے ٹڈے لگتے ہو بس وہیں انہوں نے گرا باندھ لی اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو حکم جہاد کا دیا گیا تھا انہوں نے اس پر جانے سے انکار کر دیا اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ موسیٰ تو اور تیرا خدا تم دونوں جاؤ ہم کیا ہے ہم یہاں پہ ہا ہونا قائدون ہم تو یہیں بیٹھے کہ ہم نہیں جائیں گے وہ تو اتنے تگڑے اتنے مضبوط ہیں وہ تو ہمیں کچل ڈالیں گے ہم تو ان کا لقمہ تر بن جائیں گے ہم نہیں جائیں گے آپ اور آپ کے رب جائیں اور آپ لڑیں اور آپ جہاد کریں جب فلسطین فتح ہو جائے گا تو پھر ہمیں بلاوا دے دیجئے ایسے تو نہیں ہوا کرتا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس حکم کی نافرمانی اور اللہ کے وعدے پر توکل کی کمی نے اللہ کو غضبناک کیا
باؤ بی غضب الا غضب مغضوب بن گئے, نعمتیں چھن گئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس ضدی ڈھیٹ نافرمان عدم توکل والی قوم کو اللہ نے اب صحرا میں بھٹکنے کے لیے, سرگرداں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا. پورے 40 سال یہ قوم صحرا میں بھٹکتی رہی, پورے 40 سال یہ قوم صحرا میں بھٹکتی رہی. اور ہوا یہ کہ جب خوب بھٹکے اور خوب ذلیل ہوئے, ذلت خواری محتاجی مغلوبی اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان کے اوپر مسلط کر دی گئی تھی. جب اتنے ذلیل اور رسوا ہوئے, اتنے محتاج ہوئے, اتنے نعمتوں سے محروم ہوئے, تو پھر ان کے دلوں میں احساس آیا اور پھر انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام اب ہم جا کے فلسطین کو فتح کرتے, لیکن اللہ کے غضب کا شکار تھے. یہ فلسطین جانے کی نیت اور ارادہ کر چکے تھے. روایات سے پتہ چلتا ہے یہ ہر روز صبح اٹھتے تھے اور فلسطین کی ارادہ کر کے سفر کا آغاز کرتے تھے, اس ڈائریکشن میں اپنی طرف سے چلتے تھے. سارا دن صحرا نوردی اور صحرا کا سفر کرنے کے بعد رات کو قیام کرتے تھے, اگلے دن صبح اٹھ کے دیکھتے تھے وہیں پہ ہوتے تھے جہاں سے پچھلے دن چلے تھے. یہ ان کا اللہ کا غضب ان پر مسلط ہوا. 40 سال یہ صحرا میں بھٹکتے رہے, 40 سال یہ پوری کی پوری ایک نسل ختم ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو نسل وہ صحرا میں آباد ہوئی تھی, وہ پوری کی پوری نسل ختم ہو گئی, مٹ گئی. اگلی نسل جوان ہوئی اور یہ قصہ اب اگلی نسل سے جاری ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے تھے اس وقت. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہ خادم جو اس دن آپ حدیث میں بھی پڑھی تھی, حضرت یوشع بن نون, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شاگرد بھی تھے, آپ کے خادم بھی تھے. اس وقت بنی اسرائیل کی قیادت حضرت یوشع بن نون کر رہے تھے اور یہ بھی اس وقت تک بہت بزرگ اور بوڑھے اور کمزور ہو چکے تھے. اب جب اگلی نسل جوان ہوئی تو اس نسل نے حضرت یوشع بن نون سے یہ مطالبہ کیا کہ اب ہم فلسطین کو فتح کرنا چاہتے ہیں, آپ بہت بزرگ ہو چکے ہیں, آپ اپنی جگہ ہم میں سے ایک سپہ سالار اعظم اور ہمارا ایک حکمران, ہمارا ایک رہنما, ایک لیڈر مقرر کر دیجئے جو ہماری قیادت کرے اور ہمیں جنگی مارکے میں فلسطین پر حملہ آور ہونے میں مدد کرے. تو یہ وہ پس منظر ہے جس پس منظر کے بعد اب بنی اسرائیل کا قصہ آگے چلے گا. اب اس پس منظر سے اس سے آگے پڑھیے. پھر تم نے اس معاملے پر غور کیا جو موسیٰ کے بعد, یہ کون ہے؟ یہ وہی بنی اسرائیل کی قوم ہے, سرداران بنی اسرائیل کو پیش آیا تھا. سردار اس وقت کون تھے؟ حضرت یوشع بن نون. انہوں نے اپنے نبی سے کہا, گویا حضرت یوشع بن نون نبوت سے سرفراز کیے گئے تھے, ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دے تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جنگ کریں. کیوں کرنا چاہتے تھے؟ واپس فلسطین کو فتح کرنے کے لیے. نبی نے پوچھا, کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ تم کو لڑائی کا حکم دیا جائے گا اور تم پھر نہیں لڑو گے؟ یہ کیسے کہا انہوں نے؟ کوئی غیب کا علم تھا؟ نہ نہ, ماضی کا پتا تھا. ان کو پتا تھا یہ ایسے ہی کرتے ہیں, ان کو پتا تھا یہ منافق ہیں, یہ لمبے چوڑے دعوے کرتے ہیں, اوے ہم جنگ کریں گے, ہم فلاں کریں گے, اور پھر بعد میں ساری جھاگ ان منافقوں کی بیٹھ جاتی. نبی نے پہلے ہی تمہید باندھ لی, میں تمہارے لیے بادشاہ جہاد کے لیے مقرر کر دوں, ایسے نہیں ہو کہ پھر بعد میں تم پھر جانا. کہنے لگے, لو بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے ہوتے منافق, لمبے چوڑے دعوے اور بعد میں ساری جھاگ ٹھوس. کہنے لگے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے ہم رائے خدا میں نہ لڑے؟ اب دیکھا کتنے لمبے لمبے دعوے کر رہے ہیں, جبکہ ہمیں اپنے گھروں سے نکال دیا گیا ہے, ہمارے بال بچے ہم سے جدا کر دیے گئے ہیں, مگر جب ان کو جنگ کا حکم دیا گیا تو ایک قلیل تعداد کے سوا سب پیٹھ موڑ گئے. منافقوں کے گروہ ایسے ہی ہوتے ہیں, پہلے لمبے لمبے دعوے, ہم یہ کریں گے, ہم نفاذ اسلام کے لیے نکلیں گے, ہم دعوت کے لیے نکلیں گے, تبلیغ کے لیے نکلیں گے, جب ایکچولی کہا جاتا ہے نہیں وہ میرے گھر میں آج مہمان آ رہے ہیں, نہیں آج کل میری میٹ نہیں ہے, یہ بس میرے آج کل بس یہ مشکل دن آئے ہوئے. ہاں
ایسے ہوا کرتے منافق، مومن کیسے ہوتے ہیں؟ ہر حال میں جیسے حالات ہیں، تن من دھن، جب بات پتہ چل گئی خرچ کرنے کی، اہمیت پتہ چل گئی، تو تن من دھن اوقات ہر حال میں لبائک اللہم لبائک۔ قلیل تعداد کے سوا وہ سب پیٹ موڑ گئے، اور اللہ تو ان میں سے ایک ایک ظالموں کو جانتا تھا۔ اللہ کے نزدیک ظالم کون ہے؟ اللہ کے نزدیک اس آیت کی روح سے ظالم وہ ہیں جو پہلے جہاد فی سبیل اللہ کے دعوے کریں، خواہش کا اظہار کریں، اور جب فیسلٹیز آئیں، اپرچونٹیز آئیں، تو پیٹ موڑ جائیں۔ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ ان کے نبی نے ان سے کہا، اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر کیا ہے۔ یہ سن کر وہ بولے، انہوں نے خود ہی کہا تھا نا کہ ہمارے ایک لیڈر بنا دو، ہمارے لیے ایک واریئر، ایک لیڈر مقرر کر دو۔ تو حضرت یوشع بن نون نے اپنے قوم میں سے، بنی اسرائیل میں سے، ایک بڑا سرکردہ اور صحیح قسم کا انسان مخاطب منتخب کیا اور کہا یہ طالوت جو ہے نا، یہ تمہارا لیڈر ہے۔ یہ سن کر وہ بولے، ضدی اور ڈھیٹ تو اور بحث اور قج بحث تو اتنے تھے نا، خود کہہ رہے ہیں، جس کو اتھارٹی دے رہے ہیں کہ ہمارا آرمی چیف مقرر کر دو، اس نے جب آرمی چیف مقرر کر دیا، راضی تو ہوتا ہی نہیں ہے نا کسی سے، مانتے تو ہیں ہی نہیں نا کسی، یہ ہم پر بادشاہ بننے کا کیسے حقدار ہو گیا؟ اس کے مقابلے میں ہم بادشاہی کے زیادہ مستحق ہیں۔ وہ کوئی بڑا مالدار آدمی تو نہیں؟ اللہ اکبر، بڑا اہم مسئلہ ہے یہاں پر۔ بنی اسرائیل کی یہ قوم خود اپنا فوجی سربراہ مانگ رہی ہے، حضرت یوشع بن نون نے سربراہ طالوت کو بنا دیا، اور انہوں نے اس کی سربراہی کو اور اس کی سپہ سالاری کو ماننے سے انکار کر دیا، اس کے مقابلے میں تفاخر کیا، تکبر کیا کہ ہم زیادہ اہل ہیں، ہم زیادہ اہل ہیں اس کے مقابلے میں اپنے حکمران بننے کے۔ اور وجہ کیا پیش کی؟ یہ کوئی مالدار تو نہیں ہے، یعنی ہم اسے زیادہ مالدار ہیں۔ کون سی قوم ہے یہ؟ اللہ نے ان کے لیے کیا لیبل لگایا ہے؟ فباؤ بغضب علی غضب، یہ مغضوب قوم ہے۔ مغضوب قوم کا پھر رویہ کیا نظر آ رہا ہے اس قصے میں؟ یہ مغضوب قوم ہے، اور یہ مغضوب قوم کا رویہ ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ حکمران اور رہنما کوئی مالدار شخص ہونا ضروری ہے۔ یہ مغضوب قومیں ہوا کرتی ہیں جو یہ سمجھتی ہیں کہ حکمران مالدار ہونے ضروری ہیں۔ کیا ایسی کسی قوم کو میں اور آپ جانتے تو نہیں جو مالداروں کو اپنا حکمران بنانا چاہتی ہے، یا جس کا حکمران بنانے کا نظام ہی ایسا ہے کہ صرف مالدار ہی حکمران بن سکتے ہیں؟ آج اگر ہم اپنا نظام حکومت دیکھیں تو کیا بڑے بڑے وڈیرے، بڑے بڑے ذمہ دار، بڑے بڑے لینڈ لارڈز، بڑے بڑے انڈسٹریلسٹس، بڑے بڑے فیکٹری اونرز کے علاوہ کوئی حکومت کا عہدہ پانے میں کامیاب ہوتا ہے؟ جب تک کوئی بڑی بڑی پراڈوز اور انٹرکولرز بھگانا لے، نوٹوں کی بوریوں کے منہ اور دھانے کھول نہ دے، کیا کوئی الیکشنوں میں جیتتا ہے؟ کوئی حکومت عہدے کے منصب پر پہنچتا ہے؟ آج ہمارے الیکٹرل سسٹم میں سے کوئی غریب، کوئی تنگ دست کیا کبھی منتخب ہوتا ہے؟ یہ مغضوب قوموں کو رویے ہوا کرتے ہیں کہ اپنے سرپرست اور اپنے رہنما صرف مالداروں کو بناتے ہیں۔ اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دے، اللہ ہمیں ان مغضوب قوموں کے رویوں کو ترک کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یاد رکھیے گا، مالدار ہونا ایک حکمران کے لیے لازمی ضروری صفت نہیں ہے، حکمران کے اندر اور صفتیں ہونی ضروری ہیں، مالدار ہونا اس کے لیے لازم نہیں ہے۔ نبی نے جواب دیا، انہوں نے کہا یہ مالدار نہیں اس لیے حکمران نہیں ہو سکتا۔ نبی نے اپنی لاجک بتائی، کیوں نہیں ہو سکتا بھائی؟ نبی نے جواب دیا، اللہ نے تمہارے مقابلے میں اسی کو منتخب کیا ہے، اور اس کو دماغی اور جسمانی دونوں قسم کی اہلیتیں فراوانی سے عطا فرمائیں، اور اللہ کو اختیار ہے اپنی حکومت جسے چاہے دے، وہ بڑی وسعت رکھتا ہے اور سب کچھ اس کے علم میں۔ گویا حضرت یوشع بن نون نے وحی کے ذریعے جس شخص کو منتخب کیا گیا تھا، ان کے منتخب کی جانے کی صفات اور وجوہات بتائیں کہ تم سمجھتے ہو کہ وہ مالدار نہیں ہے اس لیے تمہارا حکمران نہیں بن سکتا۔
اس میں مالدار ہونے کے علاوہ جو دوسری دو تین صفات ہیں وہ ایسی ہیں جو تمہارے اندر نہیں ہیں، اور اس میں حضرت یوشع بن نون نے اچھے حکمرانوں کی دو صفات کیٹیگوریکلی گنائی. اچھے حکمرانوں کی صفات جو آپ نے بتائیں کہ وہ دماغی اور جسمانی لحاظ سے تم سے زیادہ باصلاحیت اور فراوانی کی صفات رکھنے والا ہے. گویا اچھا حکمران کون ہوتا ہے؟ جو جسمانی طور پر اور جو دماغی طور پر برتری رکھتا ہو. جسمانی برتری کا مطلب کیا ہے؟ وہ زیادہ مضبوط ہو، وہ زیادہ طاقتور ہو، اور اپنی مضبوطی اور طاقتوری کی وجہ سے زیادہ بہادر ہو، نڈر ہو، جری ہو، دلیر ہو. اچھا حکمران پھر کیسا ہوتا ہے؟ جو طاقتور ہے، مضبوط ہے، اس کے اعصاب مضبوط ہیں، وہ بہادر ہے، دلیر ہے، جری ہے، نڈر ہے، کسی سے نہیں ڈرتا، نہ IMF سے ڈرتا ہے، نہ نیٹو فورس سے ڈرتا ہے، نہ امریکہ اور امریکہ کی پالیسی سے ڈرتا ہے، نہ اوول آفس سے ڈرتا ہے، کسی سے نہیں ڈرتا. کچھ حکمران اتنے بزدل اور اتنے ڈرپوک ہوتے ہیں کہ وہ تو اپنی موت سے اتنا ڈرتے ہیں کہ ان کے کھانے سے پہلے ان کا کھانا بھی چکھا جاتا ہے. کچھ اتنے بزدل اور اتنے ڈرپوک ہوتے ہیں کہ بلٹ پروف گاڑیاں، بلٹ پروف شیشے، بلٹ پروف جیکٹیں، سڑکوں پہ نکلتے ہیں تو اتنے بزدل اور اتنے ڈرپوک ہوتے ہیں کہ آگے پیچھے گاڑیاں ٹریفک گھنٹوں روک دی جاتی ہیں بزدلوں کے پیچھے اس رکی ہوئی ٹریفک میں. کسی کا اپینڈکس پھٹے، کوئی مرتا مرے، کوئی عذاب میں جائے، لیکن ان کا خوف اور ان کا ڈر اپنی جگہ. اللہ بزدلوں سے بچانا، اللہ بہادر اور جری حکمران عطا فرمانا. یا ارحم الراحمین، اللہ سبحانہ تعالیٰ بزدلوں کی پہچان بھی عطا فرما دے، اللہ بہادروں کی شناخت کروا دے، اللہ دلیروں اور نڈروں کی پہچان عطا فرما دے. دوسری صفت جو حضرت یوشع بن نون نے تالوت کے اندر ہائی لائٹ کی، جو اچھے حکمرانوں کی صفت ان کے بہادری اور ان کے نڈر ہونے کے بعد ہے، کہ وہ دماغی لحاظ سے بھی، دماغ کا مطلب علمی لحاظ سے، علمی لحاظ سے بھی باقی لوگوں سے بہتر ہوں، ون اپ ہوں. کوئی اچھے حکمران کے لیے دنیاوی تعلیم ضروری ہے. اچھے حکمرانوں کو ویل ایجوکیٹڈ، لٹریٹ، پڑھے لکھے ہونا چاہیے. ان کے پاس دنیاوی علم، فن، ہنر، دنیاوی صلاحیتیں بھی ہونی چاہیے. انہوں نے انٹرنیشنلی بین الاقوامی سطح پر ایک اسلامی ریاست کو ریپرزینٹ کرنا ہے بھائی. ان کے پاس دنیاوی علم بھی ہونا چاہیے، دنیاوی فن اور ہنر سے بھی ان کو آراستہ ہونا چاہیے. لیکن کیا صرف دنیاوی علم؟ اللہ کے نزدیک کون سا علم؟ سورہ بقرہ کی آیت دہرائیں، وَمِنْهُمْ اُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ. تم لوگوں میں سے تو وہ لوگ امی ہیں، انلٹریٹ ہیں، ان ایجوکیٹڈ ہیں، جو اس آل کتاب کا علم نہیں رکھتے. تو لہٰذا اچھے حکمرانوں کی صفت میں سے ایک پھر لازمی صفت یہ ہے کہ دنیاوی فن ہنر میں بھی وہ برتر ہوں، بہتر ہوں، اور دنیاوی علوم کے ساتھ قرآن اور حدیث کے علم میں بھی وہ باقی لوگوں سے بہتر ہوں. دیندار لوگ، دین کا علم رکھنے والے، قرآن اور حدیث کا علم رکھنے والے افراد اچھے حکمران ثابت ہوتے ہیں. اللہ ایسے حکمران ہمیں عطا فرما دے، اور اللہ ایسے حکمرانوں کی، اللہ ایسے لوگ جو حکمرانی کی سفارشیں کرتے ہیں اور درخواستیں کرتے ہیں، اللہ ہمیں ان کے لیے شرح صدر بھی کر دے. انہوں نے کہا کہ جی مالدار ہونا ضرورت نہیں. اچھا چلیں، اچھے حکمران کی صفات یہاں تک ہائی لائٹ کر لیجیے. اچھے حکمران کو مالدار ہونا ضروری نہیں ہے. کوئی وڈیرا، کوئی انڈسٹریلسٹ، کوئی بہت بڑا سا انویسٹر ہونا ضروری نہیں. اس کو کیا ہونا ضروری ہے؟ اس کو بہادر، اس کو دلیر، اس کو نڈر ہونا ضروری اور طاقتور ہونا ضروری. اس کے پاس دنیا، قرآن اور حدیث کے علم کا خوبصورت اور بہترین امتزاج اس شکل میں کہ وہ قرآن اور حدیث کا علم باقیوں سے زیادہ ہو، یہ ہونا ضروری. پھر آگے کیا ہوا؟ اس کے ساتھ ان کے نبی حضرت یوشع بن نون نے ان کو ایک اور پلس پوائنٹ بتایا کہ تالوت کی حکمرانی میں تمہیں ایک اور چیز ملے گی، اور یہ بھی ان کو ٹیمپٹ کرنے کے لیے کہ اس کی حکمرانی کو مان لیں. اس کے ساتھ
ان کے نبی نے ان کو یہ بھی بتایا کہ خدا کی طرف سے اس بادشاہ کے مقرر ہونے کی علامت یہ بھی ہے کہ اس کے عہد میں وہ صندوق تمہیں واپس مل جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے سکون قلب کا سامان ہے، جسے آل موسیٰ اور آل ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات ہیں اور جس کو اس وقت فرشتے سنبھالے ہوئے ہیں۔ اگر تم مومن ہو نا تو یہ تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے۔ یہ کیا نشانی بتائی؟ حضرت یوشع بن نون نے ان لوگوں کو تالوت کی حکمرانی ماننے کے لیے تالوت کے دور میں ہونے والے ایک واقعے کو نشانی کے طور پہ کوٹ کیا۔ یہ واقعہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ تمہیں تالوت کی حکمرانی میں تمہیں تمہارا تابوت سکینہ واپس مل جائے گا۔ یہ تابوت سکینہ کیا تھا؟ یہ ایک لکڑی کا صندوق تھا، اور یہ بنی اسرائیل کا طریقہ تھا کہ یہ چیزوں کی عقیدت اور احترام بہت زیادہ کرتے تھے، حالانکہ اتباع کا طریقہ نہیں تھا۔ اپنے نبی کے ساتھ عقیدت بڑی تھی، اپنے نبی کے ساتھ احترام بڑا تھا، اور نبی کے ساتھ ایسوسیشن بڑی تھی۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ عصا، وہ تختیاں، وہ لوہے، وہ سلے جن کے اوپر ان کو وہ ابتدائی 10 احکامات لکھے گئے تھے، وہ تختیاں، عصا، وہ تختیاں پتھر کی سلے، اور کچھ بوتلوں یا ظروف وغیرہ میں بھرا ہوا من، یہ جو ان کے تبرکات تھے نا، ان سب کو اکٹھا کر کے انہوں نے ایک لکڑے کے تابوت میں بند کیا۔ اور یہ بنی اسرائیل کے تبرکات تھے، اور ان کا خیال تھا کہ یہ جب تک ہمارے پاس رہیں گے۔ ان سلوں والی تعلیمات کو بھول گئے تھے، اس عصا کے معجزوں اور اللہ کی نشانیوں کو بھول گئے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو بھول گئے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے نفاذ اور اتباع کو بھول گئے تھے، لیکن عقیدت بڑی تھی۔ ان ساری چیزوں کو ایک تابوت سکینہ میں ڈالا، اس کو بند کیا، اور اس کو اپنے سکینہ اور تبرک کا ذریعہ سمجھا، اور وہ یہ سمجھتے کہ یہ تابوت ہمارے پاس رہے گا تو ہمیں کوئی آفت نہیں آئے گی۔ جیسے آج قرآن کو چوم کے چاٹ کے خوبصورت سے لحاف میں ڈال کے یہ قرآن ہمارے طاق پہ سجا رہے گا تو کوئی مصیبت نہیں آئے گی، اس قرآن کے نیچے سے گزار دیں گے بہو کو یا بیٹی کو تو بڑی خوش آباد رہے گی۔ بس یہی طریقہ تھا بنی اسرائیل کا۔ انہوں نے یہ تابوت سکینہ اپنے پاس رکھا تھا، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بیت المقدس میں بھی انہوں نے بیت المقدس کے ایک کنارے میں، ایک کونے میں، ایک ڈائریکشن اور سمت میں انہوں نے اپنے تابوت سکینہ کو دفن بھی کر رکھا تھا۔ اور جو ہم نے جب تحویل قبلہ کے احکامات پڑھے تھے تو ہم نے کہا تھا کہ ان میں سے اہل کتاب میں سے بعض ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے، تو یہود بیت المقدس کا وہ کونا جہاں پر انہوں نے تابوت سکینہ کو دفن کیا تھا، یہ اپنا قبلہ بیت المقدس کے اس کونے کو مانتے تھے، اور عیسائی جس کونے میں حضرت مریم جو ہیں وہ گوشہ نشین ہوئی تھیں، عیسائی اپنا قبلہ بیت المقدس کے اس کونے کو مانتے تھے۔ ان کا قبلہ، ان کے قبلے بھی آپس میں ایک دوسرے سے فرق تھے، حالانکہ بیت المقدس تھا، یہ بیت المقدس میں قبلہ بنانے کے باوجود بیت المقدس کے کونوں میں مختلف قبلے بنائے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے بیت المقدس میں اس تابوت سکینہ کو دفن کر رکھا تھا، اور ان کی ٹوٹل سینکٹیٹی اور ان کی ایسوسیشنز، ان کی دل کی دھڑکنیں اور ان کے تبرکات کی وابستگی اس تابوت سکینہ کے ساتھ تھی۔ اب ہوا کیا؟ ایک، جب ظاہر انہوں نے اپنے رب کے احکامات کو چھوڑا تو پھر اللہ کا طریقہ یہی ہوتا ہے، ایک ظالم قوم نے ان پر حملہ کیا، ان کو مارا، قتل کیا، لوٹ مار ہوئی، ان کی بستیاں تباہ کیں، بیت المقدس کو مسمار کیا، اور یہ تابوت سکینہ اٹھا کر وہ قوم کے ظالم جو حملہ آور ہونے والے غالب قوم تھی، وہ ان کا تابوت سکینہ بھی اپنے ساتھ لے گئے، جس کی وجہ سے یہ بڑا تڑپتے تھے، یہ بڑا تڑپتے تھے، احکامات نکل گئے تھے، سنتیں نکل گئی تھیں تب نہیں تڑپتے تھے، یہ تبرکات نکل گئے تو یہ تڑپتے تھے، اور یہ کہتے تھے ہم پر آنے والی ساری مصیبتیں بھی اسی وجہ سے کہ اب ہم سے تمہارا تابوت سکینہ چھن گیا۔ اب کو انسیڈنچلی ہوا کیا کہ یہ تابوت، کیونکہ جہالت بہت زیادہ تھی نا، اور آپ کو پتہ ہے کہ جہاں جہالت زیادہ ہوتی ہے وہاں پہ اوہام اور سپرسٹیشنز کا بھی دور دورہ ہوتا ہے، یہ تابوت سکینہ جو قوم چین کے لے کے گئی تھی وہ بھی جاہلوں کی قوم تھی، اب جب یہ تابوت اس قوم کے پاس گیا تو کو انسیڈنچلی انہی دنوں کے اندر اس قوم کے اندر طاعون کی وبا پھوٹی، اور وہ
وہ ظالم قوم کا یہ خیال تھا کہ ہم پر یہ آفت اس تابوت کی نحوست کی وجہ سے آئی ہے. انہوں نے کیا کیا کہ اس تابوت کو ایک بیل گاڑی کے اوپر رکھا اور ان کا اس ان کو اس کی اس کی نحوست اتنی گراس لگی کہ کوئی شخص بھی اس کے پاس نہیں جاتا تھا. بڑی اجرتیں دے کر اس تابوت کو ایک بیل گاڑی کے اوپر رکھا اور بیل گاڑی کو ہانک دیا. اور یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر فرشتے اس کو سنبھالے ہوئے تھے, وہ بیل گاڑی پر رکھا ہوا صندوق اللہ کے اذن سے واپس بنی اسرائیل پر پہنچ گیا. اور پہنچا کس کے دور میں؟ تالوت کے دور میں پہنچا. اور یہی یوشع بن نون نے کہا تھا کہ تم تالوت کی حکومت جس کو اللہ کے حکم کے ذریعے تمہارے لیے حکمران بنایا گیا ہے, ویسے تو وہ دماغی اور جسمانی صلاحیتیں تم سے زیادہ رکھتا ہے, لیکن بات ہوگی اسی کی حکمرانی کے دور میں تمہیں تمہارا تابوت سکینہ بھی واپس مل جائے. جب بنی اسرائیل کو یہ پتا چلا کہ تالوت کی حکمرانی میں تابوت سکینہ ملے گا اور واقعی مل بھی گیا, تو یک زبان ہو کر اس مغدوب قوم نے کیا کیا؟ تالوت کی حکمرانی کو مان لیا. کون سی قوم ہے؟ مغدوب قوم ہے, ہے نا, مغدوب قوم ہے. لیکن ذرا رویہ دیکھیے گا, مغدوب قوم کو بھی جس حکمران کی حکمرانی میں تابوت سکینہ ملا تھا نا, انہوں نے بھی اس کو مان لیا تھا. اس مغدوب قوم کو بھی جس حکمران کی حکمرانی میں وہ اسا مل گیا تھا, وہ سلے پلٹ آئی تھیں, انہوں نے اس قوم نے اس کی حکمرانی کو مان لیا تھا. آج ہمارے جیسا ڈھیٹ اور ضدی بھی کسی قوم کو اللہ نہ بنائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزات نہیں دیے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ید بیدا, آپ کے روشن اخلاق, رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا عصا, آپ کا قرآن. آج کچھ حکومت کے نمائندے, کچھ حکمران بننے کے خواہش مند لوگ جب نفاذ اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہماری ضدی قوم آج ان کو اپنا نمائندہ بنانے کو تیار نہیں ہوتی. وہ مغدوب قوم کو جس حکمران نے تابوت سکینہ جس کے دور میں ملا تھا, انہوں نے اس کو مان لیا. آج ہمیں ہمارا یہ سکینے والا دین, آج ہمیں نفاذ اسلام کا دعویٰ, آج ہماری قوم کو حدیث اور قرآن اور حدود اللہ کے نفاذ کا وعدہ جو افراد کرتے ہیں, ہماری قوم آج ان کو ماننے کو تیار نہیں ہے. ہماری قوم آج ان کو اپنے حکمرانی نمائندے بنانے کو تیار نہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نفاذ اسلام کا دعویٰ کرنے والوں کو اپنا حکمران بنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس قوم کو فہم عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی مولانا مودودی رحم اللہ کی وہ دعوت جو اٹھی اس لیے تھی کہ اس اسلام کو نافذ کیا جائے گا, اللہ اس قوم کو شرح صدر کر دے اس تحریک اسلامی کے حوالے سے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بہترین حکمران عطا فرما. اللہ عادل حکمران عطا فرما. اللہ وہ عطا فرما جن کے پاس قرآن و حدیث کا علم ہے. اللہ جو بہادر ہیں, اللہ جو جری ہیں, اللہ جو نڈر ہیں, اللہ ڈرپوکوں سے بچا, خائنوں سے بچا, جاہلوں سے بچا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسے حکمران عطا فرما دے جو اس سرزمین پاکستان پر قرآن کی حدود کو نافذ کرنے والے بن جائیں, قرآن اور حدیث کے قوانین کو اپنا قانون بنانے والے بن جائیں. اللہ اللہ کے احکامات کو اللہ کے احکامات کو اپنا آئین اور دستور بنانے والے حکمران عطا فرما. اور اللہ قوم کو یہ شرح صدر کر دے کہ ہمارے مسائل کا حل اور اس قوم کے سکینہ کا حل اسی نفاذ اسلام میں. حضرت یوشع بن نون نے کہا اور واقعی وہ تابوت سکینہ مل گیا, انہوں نے حکمرانی مان لی. پھر جب تالوت لشکر لے کر چلا تو اس نے کہا ایک دریا پر اللہ کی طرف سے تمہاری آزمائش ہونے والی. اب لشکر چلا ہے, یہ کہاں چلے ہیں جی؟ یہ چلے ہیں فلسطین کو فتح کرنے. بہت سے تو پیچھے ہی رہ گئے تھے, تھوڑی جماعت چلی تھی, پہلے دعوے تو بہت سونے کیے تھے, تھوڑے رہ گئے. اب یہ جو تھوڑی جماعت تالوت کے ساتھ چلی ہے, تالوت نے آگے سے ان کو کہا کہ اب ایک دریا پر تمہاری آزمائش ہونے والی ہے, جو اس کا پانی پیے گا فلیسا منی, وہ میرے میں سے نہیں ہے,
اور وہ میرا ساتھی تو صرف وہ ہے جو اس سے پیاس نہ بجھائے، ہاں ایک آدھ چلو اگر کوئی پی لے تو پی لے، مگر ایک گروہ قلیل کے سوا وہ سبھی اس دریا سے سیراب۔ جب یہ لشکر چلا، تالوت کی قیادت ہے، لشکر چلا تو ایک دریا آیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمائش کی۔ بیسیکلی اللہ آزمانا چاہتا، یہ نہر میں پانی کے نہ پینے کا جو حکم اس لشکر کو دیا گیا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف دیکھنا چاہتے تھے اطیع اللہ و اطیع الرسول کتنا ہے، اپنے حکمران اپنے رہنما کی اطاعت کتنی ہے، اور جہاد کا شوق کتنا ہے، اور جہاد کے سفر میں راہ للہ آنے والی تکلیفوں پر صبر کتنا ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف دیکھنا چاہتا تھا۔ اس لیے کہا گیا کہ تمہاری آزمائش ہے کہ تم نے، ظاہر ہے صحرا کا سفر ہے، اس میں اگر پانی ملے گا تو پانی پینے کی ٹیمپٹیشن تو بہت زیادہ ہے۔ اللہ یہی چیک کرنا چاہتا تھا کہ اس ٹیمپٹیشن کو ریزسٹ کون کرے۔ یاد رکھیے گا، مجاہد جہاد وہی کر سکتا ہے جو اللہ کی محبت کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے اپنی نفس کی خواہشوں کو دبانا سیکھ لے۔ جس کے ہاں اس کے نفس کی خواہشیں غالب ہوتی ہیں، وہ جہاد کے مشکل سفر اور جہاد کے مشکل رکاوٹوں کو عبور کرنا اس کے لیے مشکل ہے، ان کی تربیت کے لیے بھی اور ان کی آزمائش کے لیے بھی یہ مرحلہ کہا گیا۔ لیکن اس لشکر میں کیا ہوا، اللہ فرما رہے ہیں اکثر نہیں پی لیا، اجازت دی گئی تھی، دین بڑا پریکٹیکل ہے، اجازت دی گئی تھی چلو بھر پی لو بس دیٹ از سفیشنٹ، لیکن چلو سے زیادہ نہیں پینا ہے، اپنی وہ بہت پیاس اور بھڑک مٹانے کے لیے تم ایک چلو بھر پی سکتے ہو، لیکن ناٹ مور دین دیٹ۔ لیکن قرآن نے کیا کہا، یہ کہاں اللہ کی اطاعت کرتے تھے، یہ کہاں صبر کرتے تھے، کہاں یہ جہاد کرنے والے تھے، اکثر نے پانی پی لیا۔ اب باقی نفری یہاں چھٹ گئی، کیونکہ تالوت نے کہا تھا کہ میرے ساتھ وہی چلے گا جو آزمائش میں پورا گروہ چھوٹے سے چھوٹا ہوتا جا رہا ہے۔ کیا خیال ہے، پہلے چھٹے تھے، ساری قوم نے کہا تھا کہ ہم جہاد کریں گے، پھر جب واقعی جہاد کا حکم آ گیا تو پھر اکثر پلٹ گئے۔ اللہ کہتا ہے میں پلٹنے والے ظالموں کو دیکھتا ہوں۔ پھر اس کے بعد تالوت کی اس ڈیبیٹ میں اکثر چھٹ گئے، تھوڑا سی نفری تھوڑا سا گروہ تالوت کی حکمرانی مان کر جہاد کے لشکر کے لیے نکلا۔ اب جب یہ نہر کی آزمائش آئی تو اکثر رہ گئے، بس تھوڑا سا گروہ جو ہے اکثر پانی پی گئے، چھوٹا سا گروہ تالوت کے ساتھ رہ گیا۔ آگے کیا ہوا، پھر جب تالوت اور اس کے ساتھی مسلمان کے دریا پار کر کے مسلمان دریا پار کر کے آگے بڑھے، تو انہوں نے تالوت سے کہہ دیا کہ آج تو ہم جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ یہ کیا ہوا، اب جب عملی طور پر میدان جنگ میں گئے اور وہ فلسطین کا وہ جالوت دشمنوں کی فوج کا سپہ سالار تھا، دشمنوں کے لشکر کا سپہ سالار اعظم جو ہے وہ جالوت، اتنا بڑا جالوت کا لشکر دیکھا، تو یہ تالوت کے ساتھ جو بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں تھے، انہوں نے اپنی چھوٹے سے نفری دیکھی تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو بہت تھوڑے ہیں، ہم جالوت کے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ گویا اور نفری نکل گئی۔ اب مٹھی بھر جماعت، ایک مٹھی بھر جماعت تالوت کا لشکر رہ گئی، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے، اور ان کی تعداد ہمیں روایات سے پتہ چلتی ہے بالکل اتنی تھی جتنی اصحاب بدر کی تھی۔ 313 کی نفری تالوت کے ساتھ، بالکل ویسی جیسے یوم الفرقان جنگ بدر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ نفری تھی۔ بہرحال سارے چھٹ گئے، آہستہ آہستہ کر کے سکرین آؤٹ ہوتے جا رہے ہیں، 313 کی ساتھی تالوت کے ساتھ ہیں، ادھر جالوت کا اتنا بڑا لشکر ہے، رہے پتہ کون سے لوگ گئے تھے، اللہ نے آگے ان پر تبصرہ کر دیا، سارے نہیں نکلے، کون لوگ رہ گئے، لیکن جو لوگ یہ سمجھتے تھے نا کہ انہیں ایک دن اللہ سے ملنا ہے، الذین یظنون انہم ملاقو اللہ، یاد رکھیے گا جہاد متقی ہی کر سکتا ہے، جس کو اللہ سے ملاقات کا یقین ہو، جس کو آخرت کا فکر ہو، جس کے اندر آخرت کا عقیدہ راسخ ہو، اور جس کو جنت کی خوشبو اس کے گھر کے صحن میں آتی ہے، جہاد کے مشکل اور کڑے مراحل وہی طے کر سکتا ہے۔ وہ لوگ جو سمجھتے تھے ایک دن انہیں اللہ سے ملنا ہے، جس کے دل میں ایمان کی حرارت ہوتی ہے، جس کا عقیدہ آخرت اور فکر آخرت مضبوط ہوتا ہے، انہوں نے کیا کہا، ارے چاہتے کیوں، انہوں نے کیا کہا، بارہا ایسا ہوا ہے ایک قلیل گروہ اللہ کے اذن سے ایک بڑے گروہ پر غالب آ گیا، اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے۔ مجاہدوں کی صفت پتہ چل رہی،
پھر جہاد کون کر سکتے ہیں؟ جہاد وہ کرتا ہے جس کے اندر اللہ کا تقویٰ ہے. جہاد پر وہی جم اور ڈٹ سکتا ہے جس میں عقیدہ آخرت اور فکر آخرت راسخ ہے, اور جہاد وہی کر سکتا ہے جس کو یہ پتا ہے کہ فتح نصر من اللہ, فتح اور نصرت اللہ کے ہاتھ میں ہے, انسانوں کے ہاتھ میں نہیں. یہ بات قرآن کے طالب علم کے طور پر اللہ ہمیں سمجھا ہی دے کہ فتح اور نصرت کا پیمانہ, دنیا کی کامیابی اور شکست کا پیمانہ اور کنجی میرے رب کے ہاتھ میں, یہ سب مالک الملک کے ہاتھ میں. انسانوں کی طاقتیں, نفریاں, اسلحے, ہتھیار, اکوپڈ ہونا یا ماہر ہونا ہماری فتح اور نصرت کا ذریعہ نہیں بنا کرتی. فتح اور نصرت اللہ کے پاس ہے, اور فتح اور نصرت اس کو ملا کرتی ہے جس کے ساتھ اللہ کی مدد اور اللہ کا اذن شامل حال ہو جائے. اور اللہ کی مدد کن کے شامل حال ہوتی ہے؟ یہ نسخہ کاش ہمیں بھی سمجھ آ جائے, اور کاش ہمیں قوم کو سمجھانے کی ہمیں صلاحیت بھی مل جائے. یہ نسخہ یاد رکھیے گا, ایک بار نہیں, قرآن میں بارہا یہ نسخہ آپ کو سکھاؤں گی اور بتاؤں گی. اور میں کیا سکھاؤں گی, قرآن ہمیں سکھائے گا. اللہ ہم سیکھ ہی لیں اور اللہ ہم سکھانے والے بھی بن جائیں. ایک گروہ چاہے وہ کتنا چھوٹا کیوں نہ ہو, ایک حق پرست گروہ چاہے وہ کتنا چھوٹا کیوں نہ ہو, کتنے تھوڑے کیوں نہ ہو, کتنے خالی ہاتھ کیوں نہ ہو, کتنے نہتے بے سر و سامانی کیوں نہ ہو, لیکن جب وہ چھوٹا خالی ہاتھ نہتا بے سر و سامان فقیروں کنگلوں کا گروہ جب وہ اللہ کے احکامات کی اطاعت کرتا ہے, اللہ کے حکم کی اطاعت کرتا ہے, اور پھر اللہ کے وعدوں پر توکل کرتا ہے, اور یہ اطاعت اور توکل کر کے پورے صبر سے جم اور ڈٹ جاتا ہے نا, تو پھر ان اللہ مع الصابرین, پھر اللہ کی مدد آتی ہے. اللہ کبھی ہواؤں کو, کبھی بادلوں کو, کبھی سورج کو, کبھی ابابیلوں کو, اور کبھی کسی چیز کو ان کا معاون اپنی مخلوق میں سے بنا کے فتح اور نصرت اللہ نصر اللہ ہی قریب کا معاملہ کر کے اللہ ان کو فتح اور نصرت سے کامیاب کر دیتا ہے. ضروری زیور اللہ کی اطاعت, اللہ کے وعدوں پر توکل, اور اطاعت اور توکل میں پوری استقامت اور ثابت قدمی سے صبر, یہ لازم ہے فتح اور نصرت کے ڈنکے پانے کے لیے. یہی بات انہوں نے سمجھ دی, اور جن کو سمجھ آئی وہ جہاد پر جم گئے. اللہ ہمیں سمجھا بھی دے. انہوں نے کہا کہ نہ, یہ فتح نصرت تمہاری نفری سے نہیں ہوگی, جالوت بہت سٹرونگ ہے, بہت ایکوپڈ ہے, تم بہت خالی ہو, نہ اس سے نہیں ہوگی. بہت دفعہ ایسا ہوا ہے, کیا خیال ہمارے سامنے تاریخ میں نہیں ہوا؟ کیا خیال ہے خندق میں نہیں ہوا؟ کیا غزوہ احزاب میں نہیں ہوا؟ کیا غزوہ بدر میں نہیں ہوا؟ کیا غزوہ تبوک میں نہیں ہوا؟ ہم نے اپنی آنکھوں میں کیا خیال ہے یہ سب جنگوں میں غزوات میں دیکھا نہیں؟ تو یہی نسخہ انہوں نے سمجھایا کہ بہت دفعہ ایسا ہوا ہے کہ چھوٹا سا گروہ اللہ کے اذن کے ساتھ ایک بڑے گروہ پر غالب آ گیا. اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی. اور پھر انہوں نے کیا کیا, مسلمان کا اصل آلہ اور ہتھیار کیا ہوتا ہے؟ بیسک اس کی چیز اس کی توحید ہے. وہ کہتے ہیں نا, توحید کی امانت سینوں میں ہے, ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا. ان کے دلوں میں تو توحید کا عقیدہ تھا, اللہ کی اطاعت کا شوق تھا, اللہ کے وعدوں پر توکل تھا, اور صبر سے جمے تھے. پھر صبر میں کر کیا رہے تھے؟ صابر پھر کر کیا سکتا ہے؟ ہاتھ پھیلا سکتا ہے, دعائیں کر رہے. جب وہ دالوت اور اس کے لشکروں کے مقابلے پر نکلے تو انہوں نے کیا دعا کی؟ بڑی پیاری دعا ہے. آج مجھے بس اوقات اس دعا کو پڑھنے کے بعد لگتا ہے کہ یہ دعا آج ہمارے حالات میں ہم سب کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. ربنا افرغ علینا صبرن. افرغ کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ انڈیل دے. انہوں نے صبر مانگا, اور اللہ سے تھوڑا چھوٹا موٹا صبر بھی نہیں مانگا. اتنا چھوٹا سا تو گروہ تھا, 313 کی تو نفری تھی, اپنے علاقے سے اتنے دور تھے, خالی ہاتھ تھے بےچارے, ادھر جالوت کا اتنا بڑا لشکر تھا, مرحلہ بہت مشکل تھا. تھوڑے بہت صبر کے ساتھ کام نہیں چلنا تھا. انہوں نے کیا کہا؟ اللہ انڈیل دے, پور کر دے ہم پر صبر. کیونکہ آپ کو پتا ہے کوئی چیز جب انڈیل دی جاتی ہے نا, پور کر دی جاتی ہے, تو پھر کیا انسان شرابور ہو جاتے ہیں, اسے بھر جاتے ہیں. ربنا افرغ علینا صبرن, ہمارے اوپر صبر انڈیل دے. اور صبر انڈیلے کے بعد کیا کر؟ وثبت اقدامنا, ہمارے قدم جما دے.
وانصرنا على القوم الكافرين. فتح تو تیرے پاس ہے, بڑی خوبصورت دعا ہے. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اس دعا کو اپنی قوم کے حالات کو مد نظر رکھے, اسلام کے استحکام کی دعائیں کر کے اس دعا کو اپنی دعاؤں میں شامل کر لیجیے. اچھا, یہ جنہوں نے اللہ کی اطاعت کا دامن پکڑا تھا اور اللہ کے وعدے پر توکل کیا تھا اور ایسی دعائیں مانگتے تھے, یہ سر پھرے تھے؟ بتائیں کیا ہوا؟ دنیا تو آج ایسوں کو سربراہ کہتی ہے نا, مجھے بتائیں کیا یہ سر پھرے تھے؟ یہ بے وقوف تھے, احمق تھے؟ اور کیا اپنی حماقت میں مارے گئے؟ اتنے بڑے جالوت کے لشکر نے گاجر مولی کی طرح کاٹ کے رکھ دیا, کیا ہوا ان کا؟ ذرا دیکھیں تو صحیح, ہوا کیا؟ فحزموہم باذن اللہ, اللہ انہوں نے شکست دے دی اتنے بڑے جالوت کے لشکر کو. فتح کیسے ہوتی ہے؟ فحزموہم باذن اللہ, یہ وہ جو پونجی, چھوٹی سی پونجی اتنی سی مٹھی بھر جماعت تھی نا, جو اطیع اللہ و اطیع الرسول کرنے والی تھی, توکل اللہ کر کے صبر سے جمنے والی, دعاؤں کے لیے ہاتھ پھیلانے والی گروہ تھا, ان کے اسلحے اور ہتھیار ہی ان کا ایمان اور ان کی دعائیں اور توکل تھا. ایسوں کو کسی نے کاٹا نہیں, کسی نے کراش نہیں کیا, ان کو گاجر مولی بنا کے ان کو روند کے کچل نہیں دیا, بلکہ الٹا فحزموہم, انہوں نے اس تالوت کو لشکر دے دی, فتح ان کو نصیب ہوئی, اس کو شکست دے دی, کیونکہ فتح کہاں سے آنی تھی؟ بإذن اللہ, اللہ کے عزت سے. اچھا کیسے ہوئی تھی, فتح کیسے ملی تھی؟ کیا گھمسان کا رنگ پڑا تھا؟ کوئی جنگ ہوئی تھی؟ قتل داؤد جالوت, داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا. یہ داؤد علیہ السلام کا قصہ کہاں سے آئے؟ یہ کون سے داؤد ہیں؟ وہی نبی جو داؤد علیہ السلام ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد نبوت کا سلسلہ بنی اسرائیل میں قرآن میں جو مذکور ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام ہی کا نام ہے. یہ کیا ہوا تھا؟ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل اس صحرا میں آباد اس یوت کا ایک فرد تھے. جب جہاد کا اعلان ہوا, آپ کو پتہ ہے نا کہ نبی بنیادی طور پر ہی سلیم فطرت اور حق پرست اور حق شناس ہوتے ہیں. جب جہاد کا اعلان ہوا, تالوت کا لشکر روانہ ہوا, تو حضرت داؤد علیہ السلام اپنے والد اور اپنے سارے بڑے بھائیوں کے ساتھ اس لشکر میں جہاد کے اس معاملے میں شامل ہو گئے. اور حضرت داؤد علیہ السلام اس وقت اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے, سب سے کم عمر تھے, سب سے چھوٹے تھے, اور بالکل ابھی ہلکی سی عمر تھی, ٹینیجر سے ذرا سے بڑے ہوں گے. لیکن یہ بڑے ماہر غلیل کے ساتھ بہت ماہر نشانہ باز تھے, غلیل کے ساتھ بہت زبردست نشانہ لگاتے تھے. تو جب جہاد کے سفر کا اعلان ہوا نا, تو انہوں نے اپنی غلیل بھی اپنی جیب میں رکھی اور مٹھی بھر پتھر بھی اٹھا کر اپنی جیب میں رکھ لیے. پتہ نہیں کیا سوچ رہے تھے, واللہ اللہ کس کو کتنی طاقت دیتا ہے. یاد رکھیے گا, آپ کے پاس جو جتنی صلاحیتیں ہیں نا, جب خلوص سے ان کو اللہ کے راہ میں استعمال کرنے کے لیے لے کر نکلیں گے نا, پتہ نہیں اللہ کسی کی چھوٹی سی کمزور سی صلاحیت کو کتنا طاقتور بنا دے. طاقت یاد رکھیے گا, ایمان اور خلوص دیتا ہے. چیزوں کی اپنی دنیاوی طاقت اللہ کے نزدیک نہیں, میرا ایمان اور میرا خلوص مجھے طاقت دیتا ہے. بہرحال انہوں نے وہ مٹھی بھر پتھر رکھے, غلیل لی, اور جب لشکر میں ساری سکریننگ کے بعد وہ میدان جنگ میں پہنچے, تو ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ دشمنوں کا جو سربراہ سپہ سالار اعظم جالوت تھا, وہ مقابلے میں آیا. آپ کو پتہ ہے آگے بھی پتہ چلتا رہے گا کہ پچھلے زمانے میں جو جنگیں ہوتی تھی نا, اس میں کھلم کھلی جنگ سے پہلے یہ مباظرت ہوتی تھی, اور مباظرت کا مطلب کہ ایک جنگی بہادر نکلتا تھا اور وہ دوسرے لشکر میں سے چیلنج کرتا تھا کہ میرے مقابلے میں کون, اور اس طرح جو سب ٹاپ آف دی لائن بہادر لوگ ہیں نا, وہ ہی نکلتے تھے. جالوت خود نکل آیا مقابلے کے لیے, اور جالوت جب نکلا تو میرے روایات سے پتہ چلتا ہے وہ سر سے لے کے پاؤں تک لوہے کے لباس پہ ملبوس تھا. اتنی بڑی اس کی زرہ تھی کہ اس کے جسم کا نا کوئی ایک انگلی برابر علاقہ جو ہے وہ لوہے کی زرہ سب کا سب ملبوس تھا. اب اتنا ملبوس لوہے کی زرہ میں صرف اس کی آنکھوں, ظاہر وہ تو ضروری تھا نا, اب اس کی آنکھوں کا صرف تھوڑا سا علاقہ کھلا تھا. یہ مباظرت کے لیے میدان جنگ میں آیا اور اس نے کہا کہ ہے کوئی جنگی سورما جو میرے مقابلے میں آئے گا؟ کون گیا؟ وہی جو ابو جہل کے مقابلے میں وہ حضرت ماحوس اور ماحس گئے تھے نا, بالکل ویسا ہی معاملہ. ادھر وہ جالوت کھڑا ہے
اور ادھر حضرت داؤد علیہ السلام اپنی جیب سے اپنی غلیل اور اپنے پتھر نکال کے میدان جنگ میں سامنے آ گئے. یاد رکھیے گا, جس قوم کے جوان جم جائیں, جس قوم کے جوان جم جائیں, جس قوم کی یوتھ جم جایا کرے نا, اس قوم کو مٹایا کوئی نہیں کرتا. اللہ ہمارے جوانوں کو جوانی کی قدر کرنے اور اپنی جوانی کو ملک کی سرحدوں اور اسلام کے نفاذ کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمیں ان جوانوں کو متحرک کرنے کی بھی توفیق عطا فرما دے. اب جالوت کے سامنے وہ حضرت داؤد کھڑے ہیں, غلیل کا نشانہ لیا اور غلیل کے ساتھ وہ جب پتھر چلایا تو آنکھ پہ لگا, روایات سے پتہ چلتا ہے وہ گدی سے پار گزر گیا, جالوت وہیں ڈھیر ہو گیا. اتنا کڑیل جوان, سر سے پاؤں تک لوہے کی زرہ میں لیس, اور ایک چھوٹا سا نوجوان لڑکا, ایک پتھر, ایک غلیل, ہاں بس, کوئی تلوار نہیں چلی, کوئی ڈھالے نہیں ان کو رکھنی پڑی, کوئی نیزے نہیں چلانے پڑے, کوئی تیر کے نہ ان پروار ہوئے نہ ان کو کرنے پڑے. ان مسلمانوں کے لشکروں کو ایک خون کا قطرہ نہیں بہانا پڑا چلانا, صرف ایک پتھر کا غلیل اس پتھر میں ڈالنا پڑا. یاد رکھیے گا, جو گرو اللہ کی اطاعت کر کے, اس کے وعدے پر توکل کر کے جم جاتا ہے, اس کے لیے تو بسا اوقات ایک پتھر ہی بہت سب پہ بھاری ہو جاتا ہے. وہ جالوت کے لشکر نے دیکھا کہ اس لشکر کے تو ایک چھوٹے سے لڑکے نے ہمارے اتنے بڑے سورما کو ڈھیر کر دیا, یہ تو پتہ نہیں کون سی قوم ہے, یہ کون سی مافوق الفطرت لوگ ہیں, ان کے بڑوں کا حال کیا ہوگا. پورے کا پورا لشکر وہاں سے بھاگ گیا, اور فَحَزَمُوْهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ نے ان کو فتح دے دی. اللہ جو تو سمجھانا چاہتا ہے, اللہ وہ ہمیں سمجھ آ جائے. اللہم فقہنا فی الدین. اچھا جی, داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کر دیا اور اللہ نے اسے سلطنت اور حکمت سے نواز, اور جن جن چیزوں کا چاہا تھا اس کو علم دے دیا. حضرت داؤد علیہ السلام کو حکومت کیسے ملی؟ اب جب وہ جالوت بھاگ گیا, اس کا لشکر بھاگ گیا, تالوت کو اور اس کے لشکر کو, یہ جو مسلمان تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار, ان کو فتح مل گئی. فتح مل گئی, فلسطین کا پورا علاقہ تالوت کے زیر اثر آ گیا, تالوت حکمران بن گیا. اب تالوت کی اس لشکر کی فتح کا ذریعہ کون بنا تھا؟ حضرت داؤد علیہ السلام. حضرت داؤد علیہ السلام تالوت کے منظور نظر بن گئے, ظاہر ہے جس کی وجہ سے فتح ہوئی تھی. داؤد علیہ السلام منظور نظر ہو گئے تالوت کے, اور تالوت نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت داؤد سے کر دیا, اور یوں تالوت کے بعد یہ فلسطین کی وسیع حکومت پوری کی پوری حضرت داؤد علیہ السلام کے زیر اثر آئی, اور پھر یہیں سے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی وہ وسیع حکومت, اس کا سلسلہ آغاز ہوتا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بعد نبوت سے بھی نواز دیا. اس طرح اگر اللہ انسانوں کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کے ذریعے سے ہٹاتا نہ رہتا تو زمین کا نظام بگڑ جاتا, لیکن دنیا کے لوگوں پر اللہ کا بڑا فضل ہے کہ وہ اس طرح دفاع فساد کا انتظام کرتا رہتا. اللہ ہمیں وہ گروہ بنا دے جو دفاع فساد کا انتظام کرنے والا ہو. یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم ٹھیک ٹھیک تم کو سنا رہے ہیں, اور تم یقیناً ان لوگوں میں سے ہو جو رسول بنا کر بھیجے گئے ہو. کس کو کہا جا رہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ رسول جو ہماری طرف سے انسانوں کی ہدایت پر معمور ہوئے ہیں, ہم نے ان کو ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر مرتبے عطا کیے. ان میں سے کوئی ایسا تھا جس سے خدا خود ہم کلام ہوئے؟ یہ کون ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. کیا لقب ہے؟ کلیم اللہ. کسی کو اس نے دوسری حیثیتوں سے بلند درجے دی, اور آخر میں عیسیٰ ابن مریم کو روشن نشانیاں عطا کی اور روح پاک سے اس کی مدد کی. اگر اللہ چاہتا تو ممکن نہ تھا کہ ان رسولوں کے بعد جو لوگ روشن نشانیاں دیکھ چکے ہیں وہ آپس میں لڑتے, مگر اللہ کی مشیت یہ نہ تھی کہ وہ لوگوں کو جبرن اختلاف سے روکے, اس وجہ سے انہوں نے باہم اختلاف کیا, پھر کوئی ایمان لایا اور کسی نے کفر کی راہ اختیار کی. ہاں اللہ چاہتا تو وہ ہرگز نہ لڑتے, مگر اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک. ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین.
رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ الرَّحْمَةَ إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ نَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمين ثم آمين.